اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ياسين. والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل فجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم
لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب الرحيم
وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه
قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم روي عن فاطمة الزهراء سلام الله عليها أنها قالت دخل علي أبي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في بعض الأيام وقال لي يا فاطمة إني لا أجد في بدني ضعفا فقلت له أعيذك بالله يا أبت من الضعف فقال يا فاطمة إيتيني بالكساء اليماني وغتيني به قالت فاطمة سلام الله عليها فآتيته بالكساء وغتيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ نورا كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله اللهم صل على محمد وآل محمد قالت فاطمة سلام الله عليها فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أماه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك نائم تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا رسول الله
أتأذن لي أن أدخل معك تحت هذا الكساء؟ فقال له نعم قد أذنت لك. فدخل الحسن عليه السلام معه تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. قالت فاطمة سلام الله عليها: فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين عليه السلام قد أقبل وقال: السلام عليك يا أماه. فقلت: عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال: يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت: نعم، إن جدك وأخاك نائمان تحت هذا الكساء. فدنا الحسين عليه السلام نحو الكساء وقال: السلام عليك يا جداه، السلام عليك يا من اختاره الله، أتأذن لي أن أكون معكما تحت هذا الكساء؟ فقال له نعم قد أذنت لك يا حسين. فدخل معهما الحسين عليه السلام تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. قالت فاطمة عليها السلام: فما كانت إلا ساعة وإذا بأبي الحسن علي عليه السلام قد أقبل فقال: السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت: عليك السلام يا أمير المؤمنين. فقال: يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله. فقلت: نعم، ها هو مع ولديك نائم تحت هذا الكساء. فأقبل علي عليه السلام نحو الكساء وقال: السلام عليك يا من اختاره الله، أتأذن لي أن أدخل معكم تحت هذا الكساء؟ قال: نعم قد أذنت لك. فدخل علي معهم تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. قالت فاطمة سلام الله عليها: ثم أقبلت نحو الكساء وقلت: السلام عليك يا أبتاه، السلام عليك يا رسول الله، أتأذن لي أن أدخل معكم تحت هذا الكساء؟ قال: نعم قد أذنت لك. فدخلت معهم تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. قالت فاطمة: فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء قال الله: اعلم يا ملائكتي وسكان سماواتي وعزتي وجلالي، إني ما خلقت سماء مبنية
ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال جبرائيل عليه السلام: يا رب ومن تحت الكساء؟ قال الله تعالى: هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، وهم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال جبرائيل: يا ربي يتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا. فقال الله تعالى: نعم، قد أذنت لك، فهبت الأمين جبرائيل وأقبل نحو الكساء وقال: السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا من اختاره الله، إن الله عز وجل يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك: وعزتي وجلالي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم، وقد أذن لي أن أدخل معكم تحت هذا الكساء، فهل تأذن لي أنت يا رسول الله أن أدخل معكم؟ فقال: قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معهم تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. وقال لهم: إن الله عز وجل قد أوحى إليكم يقول: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال علي عليه السلام: يا رسول الله، أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله تعالى. فقال النبي: والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا، إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا.
اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال علي عليه السلام: إذا والله فزنا وسعدنا، وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا ورب الكعبة. فقال رسول الله: والذي بعثني بالحق نبيا، واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض، وفيه جمع من شيعتنا، وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه، ولا مغموم إلا وكشف الله غمه، ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي: إذا والله فزنا وسعدنا، وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، وعجل فرجهم. آپ حضرات سے التماس سے ایک مرتبہ سورہ ہم تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحومہ ڈاکٹر شمیم عسکری یوسف صاحبہ بنت محمد یوسف حسین مرحوم اہلیہ عسکری حسین صاحب کی روح کو پڑھ کر ایصال فرما دیں۔ فاتحہ مع الصلوات، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ بسم اللہ، شاست حسین، شاست حسین بادشاہ، حسین دیاست حسین دیپناست حسین سرداد ندا سرداد
بغداد دست در دست يزيد حقاك بنا لا إله أست حسين شاست حسين جب کے چلے وعدے دو پغر رن کو کوئی نہ تھا کوئی نہ تھا کہ جو تھا میرے رکابتوں سن کو سکی نہ جھاڑ سکی نہ جھاڑ رہی تھی ابا کے دامن کو حسین حسین چپ کے کھڑے تھے جھکائے گردن کو نہ شاہ کربلا کو ناسرا تھا کوئی شاہ کربلا کو فقط نے کیا تھا سوار بھائی کو حسین جب کے چلے پہلو بھی شکستہ ہے تربت بھی شکستہ ہے پہلو بھی شکستہ ہے تربت بھی شکستہ ہے کیا حال یہ امت نے کیا حال یہ امت نے
صحرا کا بنایا ہے پہلو بھی شکستہ ہے تربت بھی شکستہ خاتون کوئی غم سے یوں چور نہیں دیکھی ایسی کوئی دنیا میں مستور نہیں دیکھی اٹھارہ برس میں ہی لگتی جو ضعیفہ ہے پہلو بھی شکستہ ہے تو روتی رہی گھر میں ہے در سے بھی چھپ چھپ کے عصمت کی طرح دکھ بھی پردے میں رہیں تیرے کچھ درد تیرے بی بی کچھ درد تیرے بی بی بس جانتی فضا ہے پہلو شکستہ ہے تربت بھی شکستہ ہے مرہم تیرے زخموں کا مرہم تیرے زخموں کا بی بی نہ ملا اب تک اولاد امیہ کی باقی ہے جفا اب تک رونے پہ بھی پہرا تھا تربت پہ بھی پہرا ہے پہلو بھی شکستہ ہے تربت بھی شکستہ ہے پہلو بھی شکستہ ہے تربت بھی شکستہ دربار میں ظالم نے دربار میں ظالم نے کی ایسی پذیرائی کس طرح سے تو بی بی پھر لوٹ کے گھر آئی بالوں کی سفیدی نے بالوں کی سفیدی نے سب حال سنایا ہے کیا حال یہ امت نے زہرا کا بنایا ہے پہلو بھی شکستہ ہے دو ایسے جنازے ہیں دو ایسے جنازے ہیں تاریکی میں جو اٹھے بس گھر کے ہی لوگوں نے دونوں کو دیے کاندھے ایک فاطمہ زہرا ہے ایک والی سکینہ ہے پہلو بھی شکستہ
ढेलो भी शिकस्ता मेहदी से कोई पूछे मेहदी से कोई पूछे क्या उस पे गुजरती है आवाज बकैया से जब रोने की आती है आंखों से लहू रो कर वो भी यही कहता है पहलू भी पहलो भी शिकस्ता क्या हाल ये उम्मत ने जहरा का बनाया है पहलो भी शिकस्ता तुर्बत भी शिकस्ता सलवात سلامي خلق ميم محشر بپا ہے وفات حضرت وفات حضرت یہی آتی ہے ہر چکی سے آواز بطول پاک فخر بطول پاک فخر کہا ہے در سے زہرا نے یہ رو کر کے ساتھ اپنا تمہارا چھوٹا ہے میری دو بیٹیاں ہیں اور دو بیٹے یتیم کار یتیم کار ہے سلامی خلق میں بستر سے تھر تھرا کے اٹھی تھام گسا خبر نبی وفات ہے آخری پڑاؤ ہمسایوں کے گھر گئی رخصت کو کہاں لو صاحب ویل کرو آپ لو صاحب ویل کرو آپ کو جائے ایزا تھی تم سبوں کو میرے
شروشين سي قل فاطمة لاور قل فاطمة لاور همسايا کے حقوق سے آگاہ ہے جہاں لوگو میرے یتیموں سے رہنا نگاہ باب اب ساتھ ان کا تمہارا ہے ہم کہاں بن ماں کی ہوتے ہیں بن ماں کی ہوتے ہیں بچپن پا اپنے بچوں کے آنسو بہاتی ہوں تم پر تم پر حسن حسین سن لو وصیتیں میری اس وقت یا امام فضا سے میرے بعد عدالت سے لے نقاب ہوشیار فاطمہ کی امانت سے صبح و شام دو بیٹیاں دو بیٹیاں دو بیٹیاں میں نے بڑے دکھوں سے یہ سب بچے پالے ہیں حق کے حوالے حق کے حوالے تمہیں ہے آرزو کے قبر میں مجھ کو حسن لٹا شبیر میرے لاش کا مقبلہ رو پھرائے پھر خود کہا نہیں نہیں بچہ ہے ڈر نہ جائے ناگا ناگا کھیل دے چھاتی لگا کے بولی کے لو ہم تو مرتے ہیں تم سے سلو تم سے سلو یہ کہے دیا موت کا پیام حجرے سے نکلے روتے ہوئے اقر و باتمام ترتیب ناش کے لیے باہر گئے امام زہرانی زہرہ نے اب لکھا ہے بس نماز عشاء کی ادا ہوئی اور گل اٹھا کے بندنا بھی اور گل اٹھا کے بندنا اور گل اٹھا کے بندنا
ماتھا حسن لاش کے ماتھے پر رکھ دیا رو رو کے اماما کہا غشوا تلووں سے اپنے ماتھے کو شبیر نے ملا پاؤں میں دم لبا پاؤں میں دم لبا پاؤں میں دم لبا میں آپ کا غلام ہوں میں آپ کا غلام ہوں اور نور عین ہوں آباد و حسین آباد و حسین آباد و حسین سلامی جس نے درے باغ پنجتنا دیکھا اسی نے روز رضوا سلام بندڑے نے پرغان دیکھا خبا کے دمے خبا کے کہا بسارت کدھر گئی ہے امام ملی نلاش پسر کی تمام رندے کا جوان بیٹے میت نہ تم نے پہچانی یہ کس کا نظر ہے یہ کس کا کسی کا خان ہے امید بے چراغ نہ ہو جوان بیٹے کا دل کو پدر کے داغ نہ ہو ہزار بار لوٹے پر خزا یہ باغ نہ ہو پسر کے پسر کے فلک بلا گا
شہ کربلا پر ٹوٹا ہے مسافر مسافر میں بطول گئتی تھی فریاد یا علی فریاد میری بہو بھی برباد یا علی فریاد بجائے رحمت بیداد یا علی فریاد خدا خدا کے دعائیوں صبح آلِ ابا کو مارا ہے جوان کو مارا ہے جوان کو مارا لکھا ہے بتا کی جو ہی صدائی حسین امام کے چہرے پہ مردنی چھائی وہ آہکی کے ذریعہ رسول تھر رائی روانہ ہو گئی عشقوں کے ساتھ بینا روانہ ہو گئی عشقوں کے ساتھ بین آئی سوار دو شے پیمبر کی آنس اوڑ گئی انہانے صبر پکار دے پسر کو پسر نہیں آتا جگر میں درد ہے لختے جگر نہیں آتا کوئی رفیق شہ بروبر نہیں آتا تمہارے بھائی کو رستہ نظر نہیں آتا تمہارے بھائی کو رستہ نظر نہیں آتا پسر کے غم میں خزادہ میرا ہلاک ہوا بسا بسائے گھرن یہاں تو کرتی تھی درد کی تخریر عصائے اٹھا کر ادھر چلے شبیر اندھیرا سامنے آنکھوں کے اور دل تغیر ہر ایک بار یہ نعرہ کہ یا جناب ہر ایک بار یہ نعرہ کیا جناب امیر کبھی اٹھے کبھی سلطان مشرقین گرے لکھا یہ کے بعد خدا شاہِ
تشنا گلو ہوا میں سونگتے تھے اپنے لال کی خوشبو زمین پر بیٹھ کے گاہے بہاتے تھے آنسو تلاش کرتے تھے ہاتھوں سے لاش تلاش کرتے تھے ہاتھوں سے لاش کو ہر سو جو کوئی پوچھتا تھا کیا حضور ڈھونڈتے ہیں تو روکے گئے تھے تو روکے گئے تھے آنکھوں کے لو شبیہ امام زمان کھینچتے ہیں تصور میں تصویریں جا کھینچتے ہیں زمین مول لی ہے مزاروں کی خاطر زمین مول لی ہے مزاروں کی خاطر شہدی زمین پر نشاں شہدی زمین پر نشاں کھینچتے ہیں کہاں روکے اکبر نے اے درد تھم جا کہاں روکے اکبر نے اے درد تھم جا کلیجے سے بابا سینہ کلیجے سے بابا سینہ کھینچتے ہیں ملا باغ اولاد سے پھلی شیخ کو ملا باغ اولاد سے پلی شیخ کو جگر کے جگر سے سینہ جگر کے جگر سے سینہ کھینچتے ہیں پکاری سکینہ دہائی ہے بابا پکاری سکینہ
دعائی ہے بابا ستمگر میری بالیاں ستمگر میری بالیاں پھینچتے ہیں آ جبرن میں سپتے احمد مختار گر گیا سید غریب بے قصب یار گر گیا اہل حرم کا قافلہ سالار گر گیا لشکر تمام ہو گیا سردار گر گیا لشکر تمام گل تھا امان دونام شہِ مشرقین کو نوکوں سے بچیاں کی گرا دو سین کو نوکوں سے بچیاں کی گرا دو سین کو جس روز تھا یہ حشر یہ ماتم یہ شور و شر آپ پہنچا ایک مسافر غربت زدہ ادھر نکلا تھا گھر سے شوق نجب میں وہ کچھ سیر چھوڑے ہوئے وطن اسے چھوڑے ہوئے وطن اسے گزرا تھا سال بھر بے قانون کو عشق خدا کے ولی کا تھا مشتاق پہنچا جو کربلا میں تو دیکھا یہ اس نے حال ارے تنہا کھڑا ہے ایک مسافر تنہا کھڑا ہے ایک مسافر لہو ملا فوج ستم کی گرد ہے آمد اے قتال چلتے ہیں تیر پانی کا کرتا ہے جب سوال ازبس کے اہل درد تھا بیتاب ہو گیا پانی پانی کے کہنے لگا لرز کے وہ زی قدر و نیک نام اللہ کس قدر ہے پورا شعب یہ مقام دریا خدا لے قلق کیے بحر فیض عام مرتا ہے بے اجل یہ ستم کش یہ تشنا کام ان سے بشر ڈرے جنہیں خوف خدا نہیں جلدی جلدی نکل چلو ٹہلے دو چار گام چل کے یہ سوچا وہ نامور مظلوم کی دعا میں ہے ہر طرح کا اثر ملا بگزیدائیں حق یہ کش سیر کلیجے التما سے دعا ہاتھ مان کر تیغوں میں اس کے پاس چلو جو خدا کرے آسا مشکل جو یہ بیکت آسا ہو مشکل جو یہ بیکت آیا جو کاپتا ہوا وہ شاہدی کے پاس کی عرض السلام علیک اے فلک اساس مولا جواب دے کے یہ
بولے بدر دو یاد آنا ہوا کدھر سے تیرا اے خدا شناس عرض اس نے کی غلامِ شاہِ زلفِ قارو بے قصو بے لوا غریب بے قصو دو صاحبوں کے شوق میں چھوڑا ہے میں نے گھر حسرت یہ ہے نصیب کرے یاوری اگر ارے پہلے تو ہو نجف کی زیارت سے برابر منظور پھر وہاں سے مدینے کا ہے سفر پہنچوں گا دولتے ہیں اگر سنوشت میں رستے میں موت آئی تو پت رتے میں موت فرمایا آپ نے کہ مدینے میں کیا ہے کام عرض اس نے کی وہی تو ہے دنیا میں کے مقام اس سرزمین پر ہے میرا آقا میرا امام برسوں سے جن کے عشق میں روتا ہوں صبح و شام حیدر کی جان و دل ہے شاہ مشرقین صدقے میں صدقے میں اس جگہ کے وہی تو صدقے میں اس یہ سن کے آپ آئے مسافے کے متاثل ارے پھیلا کے دونوں ہاتھ کہاں آگلے تو مل ہاں بھائی سجے صدمائے فرقت جا گسل اس دم بہل گیا تیرے آنے سے میرا دل طاقت کلام کی نہیں پاتا یہ زوفے چہرہ تیرا چہرہ تیرا نظر نہیں آتا چہرہ تیرا نظر نہیں آتا میرا ہے اب یہ حال کے زخموں سے چور ہو جنگل میں موت آئی ہے بستی سے دور ہو ایک خاکسار بنائے رب غفور ہو عالم میں اس کی ذات کے میں بے قصور ہو کہنے میں بات آتی ہے یہ کچھ گلا نہیں دن تیسرا آج کے پانی دن تیسرا آج کے پانی دن تیسرا ہے آج کے پانی ملا اب حضرات سے گزارش ہے کہ جو پیچھے افراد بیٹھے ہیں اگر زحمت نہ ہو تو آگے تشریف لے آئیں تھوڑا پیچھے میں ابھی آگے بڑھوں گا صلوات اللہم صلی اللہ علیہ محمد حضرات گزارش ہے کہ ایک مرتبہ
سورہ الحمد تین بار، سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر ڈاکٹر شمیم عسکری صاحبہ مرحومہ بنت محمد یوسف حسین صاحب مرحوم، زہرا بیگم مرحومہ بنت محمد فدا علی صاحب مرحوم، محمد ناصر علی ابن محمد یوسف حسین مرحوم، رئیس یوسف بنت محمد یوسف حسین مرحوم، محمد یوسف حسین ابن محمد احمد مرحوم اور محمد مرتضیٰ حسین مرحوم ابن محمد شبیر حسین، ان مومنین کی ارواح کو اصال ثواب فرما دے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. فاتحة. اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله السميع العلي العظيم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی سیدنا و نبینا و شفیعنا و طبیب قلوبنا و مولانا و مقتدانا بالقاسم محمد، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين، من يومنا هذا إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، بسم الله الرحمن الرحيم، فاستجاب لهم ربهم مني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى، ایک صلوات پڑھے محمد والے محمد۔ حضرات گرامی، بتوفیل چہاردہ معصومین علیہ السلام اور بتصدق معصومہ عالم حضرت بتول بنت رسول جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا، ایک بار پھر حاضری کا شرف حاصل ہوا اور یوں اس مجلس کا عنوان اطاعت والدین ہے، صاحبان غم کے حکم کی تعمیل کی جائے گی، لیکن یہاں آنے کے بعد جن مرحومہ جن مومنہ کے ایصال ثواب کی یہ مجلس ہے، ڈاکٹر شمیم فاطمہ صاحبہ، ان کی خدمات کے بارے میں جو علم ہوا، انہوں نے اپنی زندگی خدمت خلق کے ساتھ ساتھ جو خدمت اہل بیت اور خدمت دین میں بسر کی، لہذا میں نے مناسب سمجھا کہ ان کی ان تمام تر خدمات کو سامنے رکھتے ہوئے قرآن مجید کی ایک ایسی آئے کریمہ کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا جائے، جس میں خداوند عالم صاحبان عمل مردوں کے ساتھ ساتھ صاحبان عمل خواتین کی مدح و ثنا فرما رہا ہے۔ اعلان ہو رہا ہے کہ اللہ ہرگز ہرگز کسی بھی عمل کرنے والے کے عمل کو رائے گا نہیں جانے دیتا، برباد نہیں ہونے دیتا، چاہے وہ عمل کسی مرد نے انجام دیا ہو، چاہے وہ عمل کسی خاتون نے انجام دیا ہو۔ دیکھیے، قرآن مجید کی آیت اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ اللہ کی جانب سے بندوں پر جو انعامات کا نزول ہوتا ہے، بندوں کو جو عزتیں عطا ہوتی ہیں، بندوں کو جو برکتیں اور رحمتیں عطا ہوتی ہیں،
وہ جنس کی بنیاد پہ عطا نہیں ہوتی، عمل کی بنیاد پہ عطا ہوتی ہیں. فرمائیے گا، وہ بر بنیاد جنس نہیں ہے، بر بنیاد عمل ہے. اللہ جو انعامات عطا کرتا ہے تو وہ یہ نہیں دیکھتا کہ یہ عمل کسی مرد نے انجام دیا ہے یا یہ عمل نیک کسی خاتون نے انجام دیا ہے. اللہ عمل دیکھتا ہے، عمل کرنے والے کے جنس کو نہیں دیکھتا. جو ثواب جو اجر ایک مرد کے لیے معین کیا گیا ہے، وہی معاملات دین میں اعمال صالحہ میں اجر و ثواب ایک خاتون کے لیے عطا کیا گیا. جو نماز کا ثواب ایک مرد کے لیے ہے، وہی ایک خاتون کے لیے ہے. جو روزے کا اجر و ثواب ایک مرد کے لیے رکھا گیا، وہی ایک خاتون کے لیے رکھا گیا. جو حج کا ثواب ایک مرد کے لیے معین کیا گیا، وہی ایک خاتون کے لیے. ایسا نہیں ہے کہ ایک مرد نماز پڑھے تو اسے زیادہ ثواب دیا جائے اور ایک عورت نماز پڑھے تو اسے کم ثواب دیا جائے. ایک مرد روزہ رکھے تو زیادہ ثواب کا حقدار قرار پائے، وہ ایک عورت روزہ رکھے تو کم ثواب حاصل کر پائے. ایک مرد حج کرنے جائے تو زیادہ ثواب بٹور کے لائے، وہ ایک عورت حج کرنے جائے تو اس کے اعمال نامے میں کم ثواب آئے. ایسا نہیں ہے، اعمال کی بنیاد پر اللہ نے ثواب معین کیا ہے، جنس کی بنیاد پر نہیں. جو اجر و ثواب بر بنیاد عمل ایک مرد کے لیے رکھا گیا، وہی ایک خاتون کے لیے رکھا گیا. وہ نافہم افراد ہیں جن کے دماغوں میں یہ تصور پیدا ہوتا ہے اور جو اس بات کو پروپیگیٹ کرتے ہیں کہ صاحب اسلام میں جتنی بھی آزادیاں اور جتنے بھی حقوق اور جتنے بھی انعامات رکھے گئے وہ مردوں کے لیے رکھے گئے. اسلام میں عورت کو کوئی عزت نہیں دی گئی، اسلام میں عورت کی کوئی وقت نہیں ہے، اسلام میں عورت کی کوئی ویلو نہیں ہے. ایک مسلسل ایک پروپیگنڈا ہوتا ہے کہ صاحب اسلام میں سارے حقوق مردوں کے لیے ہیں، سارے اختیارات مردوں کے لیے ہیں، عورت کی کوئی عزت نہیں، عورت کی کوئی ویلیو نہیں. تو میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ جب بھائی یہ جملہ اگر متوجہ ہو گئے تو گفتگو کا آغاز ہو جائے گا کہ جب کوئی مجھ سے یہ کہتا ہے کہ صاحب اسلام میں عورت کی کوئی وقت نہیں ہے، تو میں پہلا سوال یہ کرتا ہوں کہ پہلے آپ یہ بتائیں کہ آپ نے کون سا اسلام پڑھا ہے. فرما رہے ہیں آپ نے کون سا اسلام پڑھا ہے. اس لیے کہ اسلام بھی دو ہیں، ایک مسلمان والا اسلام ہے، ایک قرآن والا اسلام ہے. متوجہ ہو جایا، مجھے نہیں معلوم حیدری علی، مجھے نہیں معلوم کہ مسلمان والے اسلام میں عورت کی کیا وقت ہے. میں گفتگو شروع کرتا ہوں. میں اتنا جانتا ہوں کہ قرآن والے اسلام میں اگر عورت کی عزت نہ ہوتی، قرآن والے اسلام میں اگر عورت کی وقت نہ ہوتی، تو قرآن میں سورہ رجل ہوتا، سورہ نساء نہ ہوتا. بھائی پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہوئے، قرآن میں سورہ رجل ہوتا، سورہ نساء نہ ہوتا. اگر قرآن والے اسلام میں عورت کی کوئی اہمیت نہ ہوتی، تو قرآن میں سورہ عیسیٰ ہوتا، سورہ مریم نہ ہوتا. فرمارہے ہیں آپ بھائی، قدرداں ہیں آپ، یہ جملہ بھی آپ کے حوالے کر رہا ہوں. اگر قرآن والے اسلام میں عورت کی کوئی وقت نہ ہوتی، تو قرآن میں سورہ عیسیٰ ہوتا، سورہ مریم نہ ہوتا. اگر قرآن والے اسلام میں عورت کی کوئی اہمیت نہ ہوتی، تو جنت باپ کے پیروں کے نیچے رکھی جاتی، ماں کے. بھائی صلوات بھیجے محمد وآل احمد، ایک صلوات کا سہارا اور دے محمد وآل احمد. فرمایا آپ مولا سلامت رکھا. فرمائیے گا بھائی، جنت باپ کے قدموں کے نیچے رکھی جاتی، ماں کے قدموں کے نیچے نہ رکھی جاتی. اور دیکھیں، اگر قرآن والے اسلام میں عورت کی کوئی وقت نہ ہوتی، تو سورہ الحمد کا لقب ام الکتاب نہ ہوتا، شہر مکہ کا لقب ام القرآن نہ ہوتا. بھائی سورہ الحمد ہے، اس کا لقب ہے ام الکتاب، کتاب کی ماں. شہر مکہ ہے، اس کا لقب ہے ام القرآن. بھائی حیدرآباد میں پڑھ رہا ہوں، بات رائے گا نہ جانے جائے. اس کا لقب ہے بستیوں کی ماں. بھائی سورہ الحمد ہے تو کتاب کی ماں، شہر مکہ ہے تو بستیوں کی ماں،
جناب سیدہ ہیں اپنے باپ کی ماں بھائی توجہ فرما رہے ہیں آپ جناب سیدہ ہیں تو اپنے باپ کی ماں قرآن کا کوئی سورہ کتاب کا باپ نہیں کہلاتا سورہ الحمد کتاب کی ماں کہلاتا ہے کوئی شہر شہروں کا باپ نہیں کہلاتا شہر مکہ ام القرآ بستیوں کی ماں کہلاتا ہے بھائی شہر مکہ بستیوں کی ماں سورہ الحمد کتاب کی ماں جناب سیدہ پوری توجہ سنیے گا اپنے باپ کی ماں ام ابیہا ام کا مطلب ہوتا ہے پناہ دینے والی ام کا مطلب ہوتا ہے شیلٹر دینے والی ام کا مطلب ہوتا ہے بچے کے لیے پناہ گاہ بننے والی جو کائنات کو پناہ دے اسے محمد کہتے ہیں جو محمد کو پناہ دے محمد سنے آزانِ گرامی میں متوجہ ہو گئے آپ سورہ الحمد کتاب کی ماں شہر مکہ بستیوں کی ماں جناب سیدہ اپنے باپ کی ماں بھائی جدھر ہم نے دیکھا ادھر ماں کا چرچہ نظر آیا ادھر ماں کے قصیدے نظر آئے ادھر ماں کی منقبتیں نظر آئیں دور دور تک ہمیں کہیں باپ نظر ہی نہیں آ رہا تھا ادھر دیکھا تو ام الکتاب ادھر دیکھا تو ام القرآن حدیث پڑھی تو ام ابیہا ہمیں دور دور کہیں باپ نظر ہی نہیں آ رہا تھا وہ تو مولا علی کا احسان ہے جو ابو تراب بن کے سامنے آ گئے اب دیکھیں یہ جملہ اگر حیدرآباد میں اس کی قدر نہ ہوئی تو کہیں نہ ہوگی اس لئے کہ اردو پیدا ہوئی ہے دکن میں پالی گئی ہے لکھنؤ میں سواری گئی ہے دلی میں اگر یہ جملہ یہاں رائے گا چلا گیا تو کہیں اس کے قدر نہ کی جائے گی بھئی اگر مولا علی ابو تراب بن کے سامنے نہ آتے تو دور دور باپ نظر ہی نہیں آ رہا تھا مولا علی کیا ہے ابو تراب ابو تراب کا مطلب ہے مٹی کا باپ اگر میرا مولا مٹی کا باپ نہ ہوتا تو دنیا کے ہر باپ کی مٹی پلید ہو جاتی ہے صلوات بھیجے احمد و آل احمد تو عزیزانِ گرامی قرآن والے اسلام میں عورت کی کوئی اہمیت نہ ہوتی تو سورہ عیسیٰ ہوتا سورہ مریم نہ ہوتا جنت باپ کے پیروں کے نیچے رکھی جاتی ماں کے قدموں کے نیچے نہ رکھی جاتی بھائی ماں کی اہمیت کے لیے اتنا اس سے زیادہ بڑا ثبوت اور اس سے بڑی واضح دلیل کیا ہوگی کہ جنت ماں کے قدموں میں رکھی گئی ارے سلام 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 ماں پر کہ بارگاہ معصوم سے بھی آواز آئی تو یہی آواز آئی کہ جب اپنے دلوں میں ہماری محبت کی خنکی محسوس کرنا تو اپنی ماں کے حق میں دعا کر بھائی ہم تک جو محبت اہل بیت پہنچی جو ولائے علی پہنچی جو عشق علی پہنچا جو خوشبوئے محبت اہل بیت پہنچی یہ جو ہمارے آپ کے دلوں میں آل محمد کی محبت ہے یہ ہماری آپ کی محنت کا نتیجہ نہیں ہے ماں کے دودھ کی طہارت کا نتیجہ یہ ماں کے ذریعے پہنچی تو کہاں ویلو نہیں ہے عورت کی اور کہاں عزت نہیں ہے عورت کی بھئی آپ قرآن پڑھئے تو قرآن میں جس طرح سے نیک مردوں کا تذکرہ مدھا کے ساتھ ہو رہا ہے برے مردوں کا تذکرہ قدھا کے ساتھ ہو رہا ہے ویسے ہی قرآن میں نیک بیویوں کا تذکرہ مدھا کے ساتھ ہو رہا ہے ایک پیرالل گفتگو ہے قرآن میں بھئی پڑھے لکھے لوگ بیٹھے
جیسے اچھے مردوں کا تذکرہ اچھے طریقے سے، برے مردوں کا تذکرہ قدح کے ساتھ، ویسے ہی نیک بیویوں کا تذکرہ مدح کے ساتھ، بری بیویوں کا تذکرہ قدح کے ساتھ اعلان ہو رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِّلَّذِينَ آمَنُوا. بھائی آیت سننے سے پہلے یہ بھی سنتے چلیے، جو لوگ کہتے ہیں صاحب اسلام نے سارے اختیارات مردوں کو دیے گئے، ساری آزادیاں مردوں کو دی گئیں، ساری ذمہ داریاں مردوں کو دی گئیں، تو اگر قرآن والے اسلام میں سے مردوں کی عزت ہوتی اور عورتوں کی عزت نہ ہوتی تو فرعون قابل لعنت نہ ہوتا، آسیہ قابل تعریف نہ ہوتی. بھائی قرآن تعریف کر رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِّلَّذِينَ آمَنُوا وَامْرَأَتَ فِرْعَوْنَ، کہ ہم نے فرعون کی بیوی کو، ہم نے فرعون کی زوجہ کو، ہم نے فرعون کی بیوی کو مثال بنایا ہے مومنوں کے لیے، صاحبان ایمان کے لیے. بھائی یہ عجیب بات ہے کہ جو فرعون کے گھر میں رہتی ہے، پڑھنا میرا کام، وہ مومنوں کے لیے مثال، جو کافروں کے گھر میں رہتی ہے. قرآن ہے میرا بیان نہیں، آیت ہے کوئی روایت نہیں. تو یہ کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِّلَّذِينَ آمَنُوا وَامْرَأَتَ فِرْعَوْنَ، کہ ہم نے فرعون کی بیوی کو، فرعون کی زوجہ کو مومنوں کے لیے مثال بنایا. اب یہی قرآن ہے اور یہی لفظیں ہیں اور یہی لہجہ ہے. اعلان ہوا وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِّلَّذِينَ كَفَرُوا، وہ جنہوں نے کفر کیا ہم نے ان کے لیے مثال بنایا. وَامْرَأَتَ نُوحًا وَامْرَأَتَ لُوطٍ، ہم نے جناب نوح کی بیوی کو اور لوط کی بیوی کو کافروں کے لیے مثال بنایا. بھائی مثال کے معاملے میں قرآن بے مثال ہے، پڑھنا میرا کام، سمجھنا آپ کا کام. جو کافر کے ساتھ رہی وہ مومنوں کے لیے مثال، جو نبیوں کے ساتھ رہی وہ کافروں کے لیے مثال. اس کا مطلب اللہ زوجیت نہیں دیکھتا ہے، اہلیت دیکھتا ہے. بھائی صلوات پڑھے محمد و آل محمد. یا علی یا علی یا علی یا علی بھائی اب پانی دے دیجیے. تو کہاں قرآن نے کہاں فرق کیا؟ بھائی جیسے نیک مردوں کا تذکرہ مدح کے ساتھ کیا، ویسے نیک بیویوں کا تذکرہ مدح کے ساتھ کیا. کہاں فرق کر رہا ہے قرآن، کہاں فرق کر رہا ہے اسلام؟ کہا صاحب اگر عورت کی عزت ہوتی تو عورتوں پر اتنی پابندیاں کیوں ہوتی؟ بھائی کیا پابندیاں ہیں؟ کہا صاحب اگر اسلام میں عورت کی وقت ہوتی تو وہ پردے کی پابند کیوں ہے، وہ شوہر کی اطاعت کی پابند کیوں ہے؟ تو دیکھیے عزیزو، جہاں تک پابندیوں کی بات ہے تو اگر اسلام نے کچھ پابندیاں خواتین پر لگائی ہیں تو کچھ پابندیاں مردوں پر بھی لگائی ہیں. اگر عورت کو شوہر کی اطاعت کا پابند کیا تو مردوں کو اطاعت والدین کا پابند کیا. بھائی موضوع بھی آ رہا ہے نا. اگر عورت پر یہ پابندی، توجہ فرمائیے گا، کہ وہ شوہر کی اطاعت کرے تو مرد بیٹا ہے تو والدین کی اطاعت کرے. اگر عورت کے سر پر چادر ڈالی تو مردوں کی نیت پر چادر ڈالی. بھائی میرے جملے پہنچ ہی نہیں رہے شاید آپ تک. عورت کے سر پر چادر ڈالی، مردوں کی نیت پر چادر ڈالی، عورت پر پابندی کہ نامحرموں کے سامنے آنے نہ پائے، مردوں پر پابندی کہ نامحرم کی طرف نظر اٹھانے نہ پائے. اگر عورتوں پر یہ پابندی کہ میدان جنگ میں جانے نہ پائے تو مردوں پر پابندی کہ میدان جنگ سے بھاگنے نہ پائے. Thank you.
بھائی یہ ایک بیلنسنگ مذہب ہے، ایک بیلنس ہے، اگر کچھ پابندیاں ادھر لگائی گئیں تو کچھ پابندیاں ادھر لگائی گئیں، اور بھی اگر کچھ عزتیں اور نعمتیں مردوں کے حصے میں آئیں، اب متوجہ ہو گیا، تو کچھ عزتیں خواتین کے حصے میں آئیں۔ اب میں آپ کو ایک حدیث سناتا ہوں، سرکار ختمی مرتبہ جناب احمد مجتبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ، بھائی پیغمبر کے نام پہ ایک اور باواز بلند صلوات پڑھے، سنیے گا، پیغمبر اسلام نے فرمایا، آخری آدمی تک توجہ سنیے گا، پیغمبر نے فرمایا کہ سنو، جب کسی کے گھر میں بیٹا پیدا ہوتا ہے تو آواز قدرت آتی ہے کہ یہ میں نے احسان کیا اس بندے کے اوپر، بھائی پوری توجہ سنیے گا، کہ جب کسی کے گھر میں بیٹا پیدا ہوتا ہے تو آواز آتی ہے یہ میں نے احسان کیا بندے کے اوپر۔ نبی فرماتے ہیں مگر جب بیٹی پیدا ہوتی ہے تو آواز آتی ہے یہ بندے نے احسان کیا میری قدرت کے اوپر۔ بھائی آخری آدھے سے توجہ چاہتا ہوں، بھائی بیٹا بندے کا اللہ پر احسان، اور بیٹی بندے کا اللہ کا بندے پر احسان، توجہ رکھیے گا۔ بھائی نبی کی حدیث ہے، بیٹا ہوا، آواز آتی ہے یہ میں نے احسان کیا اپنے بندے کے اوپر، لیکن جب بیٹی پیدا ہوتی ہے تو آواز آتی ہے بندے نے احسان کیا میرے اوپر۔ بھائی بیٹا اللہ کا بندے پر احسان، اور بیٹی بندے کا اللہ پر احسان، اور احسان کا قانون ہے حل جزاء الاحسان الا الاحسان، احسان کا بدلہ احسان، احسان کی جزا احسان، احسان کا عوض احسان۔ اب اگر بیٹا ہوا تو اللہ نے ہم پر احسان کیا، ہمیں بدلہ دینا لازم ہو گیا، لیکن اگر بیٹی ہوئی تو بندے نے اللہ پر احسان کیا، اب اللہ کو بدلہ دینا واجب ہو گیا۔ یہ بات ذہن میں رکھیے گا، اگر بیٹی ہوئی تو یہ بندے کا اس پر احسان، اسے بدلہ دینا واجب۔ اب ذرا آنکھوں پہ آئے تطہیر کا چشمہ چڑھائیے اور خانہ رسول میں جھانک کے آئیے کہ نبی کے گھر میں بیٹے نظر آ رہے ہیں یا بیٹی۔ بھائی پوری توجہ رکھیے گا، بھائی خانہ رسول میں کون نظر آیا؟ تو آئے تطہیر کی آنکھوں نے بتایا، ہماری آنکھیں کہاں؟ آئے تطہیر کی آنکھوں نے بتایا کہ خانہ رسول میں حضرت بطول نظر آئیں، بنت رسول نظر آئیں، جناب سیدہ نظر آئیں، زہرہ نظر آئیں، طاہرہ نظر آئیں، صدیقہ نظر آئیں، ام ابیہا نظر آئیں، ام الفضائل نظر آئیں۔ نبی کے گھر میں چہیتی بیٹی نظر نہیں آئی، اکلوتی بیٹی نظر آئی۔ بھائی توجہ ہے، یا علی چہیتی بیٹی نہیں، اکلوتی بیٹی نظر آئی۔ تو خانہ رسول میں حضرت بطول کا ہونا، بنت رسول کا ہونا، جناب سیدہ کا ہونا، طاہرہ کا ہونا، صدیقہ کا ہونا، منصورہ کا ہونا، ام ابیہا کا ہونا، ارے ام الفضائل کا ہونا۔ بھائی جناب سیدہ کا ایک لقب جہاں ام ابیہا ہے اپنے باپ کی ماں، وہی سیدہ کا ایک لقب ہے ام الفضائل، فضائل کی ماں۔ چاہے یہاں سمجھئے چاہے گھر جا کے سمجھئے، سیدہ کا لقب ہے فضائل کی ماں، فضائل کی ماں، سیدہ کا لقب ہے ام الفضائل۔ اب ام الفضائل اگر کسی کو اپنا بیٹا کہہ دے، ام الفضائل اگر کسی کو اپنا بیٹا کہہ دے تو وہ ابو الفضل نہیں ہوگا تو کون ہوگا؟ حیدری،
اے معذرت کر رہا ہوں، یہ کس بات کی دلیل ہے؟ بیٹی بندے کا اللہ پر احسان ہے، تو جناب سیدہ کے ذریعے نبی نے قدرت پر احسان کیا، وہ احسان کا بدلہ کیا ہے؟ احسان، حل جزاء الاحسان الا الاحسان. اب جناب سیدہ نبی کا آخری آدمی تھا، توجہ، اللہ پر احسان. اب اللہ پر لازم ہے کہ وہ اپنے حبیب کو اس احسان کا بدلہ دے، تو اللہ نے طے کیا ٹھیک ہے میرے حبیب، اگر سیدہ جیسی بیٹی کے ذریعے تو نے مجھ پر احسان کیا ہے تو علی جیسا داماد دے کے میں تجھ پر ہمارے لیے نئے ہیں. جناب سیدہ کے صدقے میں بہت سی مجالس پڑھی ہیں، اور ہمارے حسین آغا صاحب کی جانب سے اس بار یہ شرف ملا کہ عشرہ اول بھی پڑھا، اور صدر صاحب کی جانب سے جو اکبر آغا بھائی کے ذریعے وعدہ ہوتا ہے وہ مجلس ہی پڑھی. میں ایک بات کہتا ہوں، شعبان کا مہینہ ہے، آپ کے لبوں پر تبسم آ جائے تو یہ بھی سبب ثواب بنے گا. دیکھیں شاعروں کی قسمت ذاکروں کی قسمت سے زیادہ دھنی ہوتی ہے، لیکن شاعروں سے تو اکثر و بیشتر لوگ فرمائش کرتے ہیں کہ وہ قطع جو وہاں پڑھا تھا پھر سے پڑھ دیجئے، وہ قصیدہ جو وہاں پڑھا تھا یہاں بھی پڑھ دیجئے، وہ شعر جو اس محفل میں پڑھا تھا یہاں بھی پڑھ دیجئے. ذاکروں سے خطیبوں سے کوئی نہیں کہتا کہ وہ نقطہ جو وہاں پڑھا تھا یہاں بھی پڑھ دیجئے، وہ مجلس جو وہاں پڑھی تھی یہاں بھی پڑھ دیجئے. ہم تو خود ہی ڈھیٹ بن کے کبھی کبھی پڑھ لیتے ہیں. بھائی یہ بات میں پڑھ چکا ہوں، نعرے لگ رہے ہیں، آپ داد دے رہے ہیں، آپ کے سروں کے اوپر مولا عباس کے علم کا سایہ رہے. بھائی مولا علی کا نام اعتماد و فخر کے ساتھ لینا چاہیے، اور یہ فرش اعضا پر بیٹھنے والوں کی ذمہ داری ہے کہ جب ذاکر اہل بیت کے فضائل بیان کرے تو وہ سبحان اللہ کے ذریعے اس کی تصدیق کریں. اس لیے کہ مولا علی کی حدیث بولو تاکہ پہچانے جاؤ. یا علی یا علی یا علی محمد، بولو تاکہ پہچانے جاؤ. تو سنے اذان کرام بھائی، اگر کچھ فضیلتیں میں نے عرض کیا مردوں کے حصے میں آئیں تو کچھ فضیلتیں عورتوں کے حصے میں بھی آئیں. قضا مگر اس ماڈرن زمانے میں یہ ردا، یہ چادر، یہ پردہ، تو بات آئی ہے تو میں عرض کروں کہ فلسفہ اسلامی کو سمجھنا چاہیے. فلسفہ اسلامی یہ ہے کہ جتنی اہم چیزیں ہوتی ہیں سب پردے میں رکھی جائیں. بھائی شعبان میں مجھے سمجھانا پڑے گا، 12 شعبان کو وضاحت کرنا پڑے گی. فلسفہ اسلامی یہ ہے کہ جتنی اہم چیزیں ہیں سب پردے میں رکھی جائیں. قرآن اہم جزدان کے پردے میں، قرآن اہم جزدان کے پردے میں، کعبہ اہم غلاف کے پردے میں، امام اہم غیبت کے وقت. امام اہم غیبت کے پردے میں، یہ فلسفہ اسلامی ہے عزیزان گرامی، کہ جتنی اہم چیزیں ہوں وہ پردے میں ہوں. اب بات آ گئی ہے تو میں عرض کر دوں اپنی قوم سے، یہ چادر، یہ ردا، یہ عیب نہیں ہے. آپ نہ سمجھیں گے تو کون سمجھیں گے؟ دیکھیے اگر ردا عیب ہوتی، دیکھتا ہوں یہ جملہ کتنی توجہ سن رہے ہیں، اگر چادر عیب ہوتی تو کبھی یہ غلاف بن کے سر سیدہ کے کعبے پر نہ ہوتی. بھائی میرا جملہ پہنچا کہ نہیں پہنچا؟ اگر یہ عیب ہوتی تو کبھی غلاف بن کے سر سیدہ کے کعبے پر نہ ہوتی. اس لیے کہ ہماری شہزادی کو چادر کی ضرورت نہیں ہے،
چادر کو شہزادی کی ضرورت ہے، ارے جس کی چادر کا نام آیہ تطہیر ہو، جس کے برقعے کا نام سورہ نور ہو، جس کے بستر کا نام مشیت خدا ہو، جس کے تکیے کا نام توکل اللہ ہو، جس کا شوہر وجہ اللہ ہو، جس کا بابا نبی اللہ ہو، جس کے بیٹے حجت اللہ ہو، جس کے گھر کا کلچر اسلام ہو، جس کی کنیز کی زبان قرآن ہو، جس کے گھر کا اٹھنا بیٹھنا اسلام، جس کی کنیز کی زبان قرآن، جس کا تکیہ توکل اللہ، جس کا بستر مشیت خدا، اس کو چادر کی کیا ضرورت؟ لیکن غلاف بن کے ان کے سر کے کعبے پر چادر ہے. آئیے پوچھے بی بی آپ کو کپڑے کی چادر کی کیا ضرورت؟ آواز آئے گی مجھ سے نہ پوچھو مجھے چادر کی کیا ضرورت ہے. وہ چلچلاتی گرمی دیکھو، وہ مدینے کی دھوپ دیکھو، وہ یہودی کا باغ دیکھو، دیکھو وہ جو کل ایمان ہے، وہ جو مرد میدان ہے، وہ جو وصی رسول ہے، وہ جو شوہر بطول ہے، وہ جو جناب امیر ہے، وہ جو مولا غدیر ہے، وہ جو قطب الاقطاب ہے، وہ جو حبیب الاحباب ہے، وہ جو کتاب مستور ہے، وہ جو صاحب طور ہے، ارے وہ جو آدم کو توبہ سکھائے، وہ جو نوح کی کشتی چھٹکی سے پکڑ کے کنارے پہنچا ہے، ارے بھائی کیا بنایا آپ، وہ جو ابراہیم کو آگ سے بچائے، وہ جو موسیٰ کا بازو پکڑ کے دریا پار کرائے، وہ جو یونس کا بطن ماہی کے زندان سے نکال لائے، وہ جو یعقوب کی آنکھوں کے اندھیرے مکان میں چراغا فرمائے، وہ جو عیسیٰ کو مردے زندہ کرنے کا ہنر سکھائے، اور وہ جس کا عالم یہ ہے کہ نیند حیات انسانی کے لیے بہت مفید ہے، سونا انسان کی صحت کے لیے بہت مفید ہے. معصومین کی حدیثیں کہ 6 گھنٹے انسان کو سونا چاہیے، میڈیکل سائنس کہتی ہے کہ 8 گھنٹے ڈیپ سلیپ ہوتی ہے، ضروری ہے صحت انسانی کے لیے. لیکن سونے کا معاملہ یہ ہے، نیند کا معاملہ یہ ہے کہ کسی کی نیند کسی اور کو فائدہ نہیں پہنچاتی. ہائے میں حیدرآباد پڑھ رہا ہوں، کسی کی نیند کسی اور کو فائدہ نہیں پہنچاتی. آپ سو جائیں آپ کو فائدہ ہے مجھے نہیں، میں سو جاؤں مجھے فائدہ ہے آپ کو نہیں، لیکن سلام شب ہجرت علی کی نیند پر. Oh!
دیکھیں آواز بالکل صحیح ہے، پوری طرح میری طرف متوجہ رہیے گا، ان سے پوچھیں یا علی شہزادی کہیں گے ان سے پوچھو نعرے حیدری پہنچانے کا وسیلہ ہے، بہت ضرورت ہے اس کی۔ یا علی بھائی پوری تھا پوری تھا میری تھا متوجہ رہے، خیبری یا علی دیکھیں اگر آپ کا رب ٹوٹ گیا تو میری محنت رائگاں ہو جائے گی، یہ اس پہ دھیان نہ دیجئے، یہ وسیلہ ہے اس کی بہت ضرورت ہے، یہ ذاکر اور سامعین کے بیچ وسیلہ ہے، اور یہ اگر گڑبڑ کر رہا ہے اس سے غلطی ہو رہی ہے تو ہونا چاہیے، اس لیے کہ یہ بندوں کا بنایا ہوا ہے، انسانوں کے بنائے ہوئے ایسے ہی ہوتے ہیں۔ صلوات بھیجے محمد والے محمد، تو شہزادی کہیں گے مجھ سے نہ پوچھو چادر کی کیا ضرورت ہے، وہ ان سے پوچھو جو مٹی کو چھوئیں تو سونا ہو جائے، جن کے پسینے کے قطرے جمع ہوں تو رشک کوثر بن جائیں۔ یا علی آپ کو یہ بیلچے کی کیا ضرورت ہے، محنت کی کیا ضرورت ہے، ارے جس کا پوتا ہاتھ دھوئے وہ جواہر بن جائیں، اللہ جملہ پہنچا، جس کا سجاد ہاتھ دھوئے وہ جواہر بن جائیں، اسے محنت مزدوری کی کیا ضرورت، آواز آئے گی مجھے ضرورت نہیں ہے، تمہیں ہدایت کی ضرورت ہے، تمہیں کانفیڈنس کی ضرورت ہے، تمہیں احساس فخر کی ضرورت ہے، میں یہ اپنے لیے نہیں کر رہا ہوں، اپنوں کے لیے کر رہا ہوں، کہ اگر کبھی ہمارے چاہنے والوں کو مزدوری کرنا پڑے تو شرم نہ آئے کہ مزدوری کر رہے ہیں، فخر کریں کہ جناب امیر کی سیرت پر عمل کر رہے ہیں۔ یہ فلسفہ اسلامی ہے پردہ، مگر پردے کا مطلب ہی سمجھ لینا چاہیے، پردے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پیروں میں زنجیریں ڈال دی جائیں، یا کمرے کو جیل بنا دیا جائے، یا گھر کو زندان بنا دیا جائے، پردے کا مطلب یہ نہیں کہ خواتین گھر سے نکلنے نہ پائیں، اگر نکلنا جائز نہ ہوتا تو کبھی شہزادی عالمیان میدان مباہلہ میں نہ جاتیں، مولا علی کی ولایت کے تبلیغ کے لیے گھر سے قدم باہر نہ نکالتی، یہودی کے گھر دعوت میں نہ جاتی، جسے معجزہ کہا جاتا ہے، وہ عام طور پر جسے کہانی کہا جاتا ہے کہ یہودی نے آگے کہا کہ بی بی میری بیٹی کی شادی ہے، آپ تشریف لائیں تو میرے گھر میں عزت میں اضافہ ہو جائے، تو فرمایا آؤں گی مگر پہلے میرا شوہر اجازت دے، میرا بابا اجازت دے، کاش یہ آواز کسی اور کان میں پہنچ جاتی۔ ارے کیا ہوا، تو کم سے کم ایک جنگ نہ ہونے پاتی، ارے بھائی اب یہ دورے دورے کام کو تو میں کر بھی نہیں سکتا کہ پڑھوں بھی اور سمجھاؤں بھی، پڑھنا میرا کام ہے سمجھنا آپ کا کام ہے۔ وہ گیا اجازت لے کے آیا،
شہزادی نے ہاتھ اٹھائے آسمان سے جنت کے لباس اور جنت کے زیورات آئے. بی بی چلی یہودی کے گھر کے دروازے پر پہنچی کہ یہودی عورتیں ان کا نور دیکھ کے بے ہوش ہو گئیں. کذاب یہودی عورتیں نور دیکھ کے بے ہوش کیوں ہو گئیں؟ یہودی تھیں اس لیے بے ہوش ہو گئیں. یہودی کہتے موسیٰ کے امتی کو جب موسیٰ کوہ طور پر نور برداشت نہ کر پائے تو امت اپنے گھر کے اندر کہاں سے. تو عزیزو بہرحال بیبیاں نکلی ہیں. اب دیکھیں شہزادی کی بات، جناب سیدہ کی بات، جناب زینب کی بات، جناب ام کلثوم کی بات میں کیا کروں؟ وہ تو نور کی شہزادیاں ہیں، ملکہ نور ہے بی بی سیدہ، ان کی مثال میں کیا دوں؟ وہ تو پیکر نساء میں ہیں، شامل نساء نہیں ہیں. بھئی یہ جملہ چاہے جیسے سمجھئے گا، بھئی جیسے قرآن کاغذ پر لکھا ہے لیکن قرآن کاغذ نہیں ہے. نہیں پہنچ رہی ہے میری بات؟ آیت کاغذ پر لکھی ہے مگر آیت کاغذ نہیں ہے. آیت کو کاغذ پر لکھ دیا تاکہ تلاوت میں آسانی ہو، نور سیدہ کو پیکر میں بھیج دیا تاکہ ہدایت میں آسانی ہو. میں ان کی کیا مثال دوں؟ اب پوری گفتگو میں نے جس کے لیے کی ہے، جن مرحومہ کے عیسیٰ علیہ ثواب کی مجلس ہے، ان کی خدمت خلق، ان کی خدمت دین کو سامنے رکھتے ہوئے میں آپ کو ایک کیریکٹر سناتا ہوں. شہزادیوں کی کیا بات کروں، ان کی کیا مثال پیش کی جائے. ایک کیریکٹر، ایک کردار سناتا ہوں میں، ایک خاتون کا ذکر سناتا ہوں جن کا نام تھا جناب حسنیہ. اور حسنیہ امام کی کنیز نہیں تھی. یہ تشریف لے آئیں، ایک صلوات پڑھ دیں. آ جائیں ادھر، آ جائیں صلوات. سنیے گا، دیکھیے جناب حسنیہ، بچے بھی یاد کر لے نام تھا جناب حسنیہ. وہ امام کی کنیز نہیں تھی، امام کے غلام کی کنیز تھی. امام کی کنیز کی زبان تو رحل قرآن ہوتی ہے. یہ امام کی کنیز نہیں تھی، چھٹے امام، امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام. ایک صلوات اور پڑھ دے محمد و آل محمد. ٹھیک ہے بھائی، اب پوری توجہ سنیے گا. اسی کے لیے اتنی دیر میں نے تمہید تیار کی ہے. چھٹے امام کے صحابی تھے، ایک چاہنے والے، ان کی کنیز تھی، نام تھا حسنیہ. اور یہ اپنے دور کی عالمہ تھی، فاضلہ تھی، بہت پڑھی لکھی بی بی تھی. یہ امام کی کنیز نہیں تھی، صرف امام کے گھر میں آتی جاتی تھی. تو شہر علم کے دروازے کی برکت نے عالمہ بنا دیا. بھائی شہر علم کے دروازے کی برکت نے عالمہ بنا دیا. ایک دن، ہارون کا زمانہ تھا، یہ حسنیہ بیٹھی ہوئی تھی، انہوں نے اپنے مالک کو دیکھا، یعنی امام کے جو صحابی تھے، امام کے غلام، ان کو دیکھا. دیکھا وہ بہت پریشان بیٹھے ہیں. تو حسنیہ نے ان سے پوچھا کہ حضور آج آپ اتنے پریشان کیوں ہیں؟ تو حسنیہ کے مالک نے کہا کہ بھائی اتنی مالی پریشانی ہے جسے آپ فائنینشیل پرابلم کہتے ہیں، کیا مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے گھر میں فاقے ہوں گے، تو میں سوچ رہا ہوں کہ میں تجھے آزاد کر دوں تاکہ کم سے کم میرے ساتھ تجھے، میں پوری توجہ سنیے گا، بھوکا نہ مرنا پڑے. کس سے کہا؟ حسنیہ سے. تو حسنیہ نے ہاتھ جوڑے اور کہا حضور کتنے ہی حالات خراب کیوں نہ ہو جائیں، مجھے گھر سے جانے کو نہ کہیے گا، مجھے بھوکا مر جانے دیجیے گا، لیکن اپنے گھر سے جانے کو نہ کہیے گا، اس لیے کہ آپ کے گھر ہی کی وجہ سے اہل بیت کا در ملا ہے. پوری توجہ سنیے گا، آپ کے گھر کی وجہ سے اہل بیت کا در ملا ہے. اب رہی بات اس کی کہ آپ مالی طور پر پریشان ہیں، پیسوں کی تنگی ہے، تو میں آپ کو ایک طریقہ بتاتی ہوں. کہ وہ طریقہ کیا ہے؟ کہ وہ طریقہ یہ ہے کہ مجھے
آپ ہارون کے یہاں ہارون کے دربار میں لے کے چلیے اور ہارون سے کہیے کہ میں اپنی کنیز کو بیچنا چاہتا ہوں. تو جب وہ پوچھے کہ اس کی قیمت کیا ہے تو آپ کہیے گا 1000 سونے کی اشرفیاں. جب وہ پوچھے کہ بھئی یہ کنیز وہ اتنی زیادہ قیمت کیا, وہ اتنی زیادہ قیمت کیوں, تو آپ اتنا کہہ دیجئے گا کہ آپ اپنے عالموں کو بلا لیجئے اور میری کنیز سے بحث کروا لیجئے. اور سلامت کیا. تو حسنیہ کے مالک ان کو لے کے ہارون کے یہاں پہنچے اور کہا میں اپنی کنیز کو بیچنا چاہتا ہوں. کہا کیا قیمت ہے؟ کہا 1000 سونے کی اشرفیاں. تو ہارون نے حیرت سے کہا بھئی ایک معمولی سی عورت, آخر اتنی زیادہ قیمت کیوں؟ تو کہا وہ ابھی پتہ چلے گا, آپ اپنے صاحبان علم کو بلائیے اور میری کنیز سے بحث کروائیے. وہ بولے اوروں کی طرف سے, یہ منہ کھولے گی آل محمد کی طرف سے. بھائی توجہ رکھے گا, وہ بولے غیروں کی طرف سے, یہ بولے کہ غدیر کی طرف سے. ایک بہت پڑھی لکھی خاتون کے عیسیٰ علیہ السلام کی مجلس ہے, ان کی روح کی تسکین اور روح کی بلندی کے لیے یقیناً ان کی روح دعا دے گی اگر آپ نے غور سے سنا. تو اب جب ہارون کے سامنے حسنیہ کی یہ صفتیں بیان کی تو ہارون نے سوچا بھئی ایک عورت کیا جانتی ہوگی, زیادہ زیادہ نماز روزہ غسل و وضو نجاست و طہارت کے مسائل, اس سے زیادہ ایک عورت کیا جانتی ہوگی. تو یہ سوچ کے اس نے پہلے کچھ معمولی سے لوگ بلائے اور ان کو حسنیہ نے ایسے ہرایا اور ایسے شکست دی کہ جیسے کعبے کے طاقوں کے بت گرائے جا رہے ہوں. پوری توجہ رکھیے گا آخری آدمی تک. تو ہارون سمجھ گیا کہ یہ معمولی عورت نہیں ہے, تو اس نے اپنے دربار کے جو سب سے صاحب علم تھے جن کا نام ابراہیم تھا انہیں بلایا اور کہا حضور آئیں اور اس کنیز سے بحث فرمائیں. تو وہ نشہ علمی میں چور, وہ شراب غرور میں مدہوش, وہ کہا بھئی یہ ہماری علمی شان کے خلاف ہے کہ ہم ایک عورت سے بحث کریں. تو ہارون نے کان میں کہا حضور بحث کر کے تو دیکھیے, یہ باہر والی عورت نہیں ہے, اہل بیت کے گھر والی عورت ہے. اب وہ نشہ علمی میں چور, وہ شراب غرور میں مدہوش جھومتے ہوئے چلے جیسے ابرہہ کا ہاتھی آ رہا ہو. بھائی اب جملہ یہاں قدر نہ کی گئی تو کہاں قدر کی جائے گی. اب اگر وہ بڑھے ابرہہ کے ہاتھی کی طرح تو علی کی چاہنے والی بڑھی ابابیل کی طرح. ابھی دو چار سوال و جواب ادھر سے ادھر گئے تو ابراہیم کی سمجھ میں آگئے معمولی عورت نہیں ہے. ماتھے پر پسینہ آیا اور اس کے بعد حسنیہ سے کہا اچھا حسنیہ اتنا بتاؤ کہ تاریخ میں ایک واقعہ ہے, پوری توجہ سنیے گا. حسنیہ نے کہا جی حضور کیا واقعہ ہے؟ کہا واقعہ یہ ہے کہ تمہارے مولا علی اور پیغمبر اسلام کے چچا جناب عباس ابن عبد المطلب, یہ دونوں چچا بھتیجے ایک دربار میں اپنا مقدمہ لے کے گئے تھے. حسنیہ نے کہا جی حضور گئے تھے. تو کہا اس مقدمے میں عباس نے کہا تھا میں نبی کا چچا میں وارث, تمہارے مولا علی نے کہا تھا میں نبی کا بھائی بھی داماد بھی میں وارث. کہا جی حضور کہا تھا. تو کہا حسنیہ اتنا بتاؤ کہ جب عباس نے کہا میں وارث اور مولا علی نے کہا میں وارث تو اتنا بتاؤ کہ ان دونوں میں صحیح کون تھا, معاذ اللہ غلط کون, سچا کون تھا معاذ اللہ جھوٹا کون, حق پہ کون تھا معاذ اللہ باطل پہ کون. عباس ارشاد نقوی کا ازا خان زہرا میں یہ پڑھنا بھی آسان اور آپ کا سننا بھی آسان, لیکن یہ جہاں سوال ہوا وہ تھا ہارون کا دربار. وہ ہارون رشتے میں جا
جناب عباس ابن عبد المطلب کا پوتا تھا. بنی عباس کسے کہتے ہیں؟ جناب عباس کے فیملی ممبرز کو بنی عباس کہتے ہیں. تو رشتے میں وہ تھا ان کا پوتا, وہ عباس تھے ان کے دادا. بھائی ابراہیم نے سوال نہیں کیا, ایک سازش کی کہ اگر یہ عباس کو غلط کہے تو ہارون تلوار نکالے, سر اتارے اور کہے میرے سامنے میرے دادا کو جھوٹا کہہ رہی ہے. اگر عباس کو غلط کہے تو جان چلی جائے, وہ اگر مولا علی کو غلط کہے تو ایمان چلا جائے. اور جو ہے آپ عزیزو, یہ ایک سازش تھی. حسنیا نے کہا بتاؤ عباس حق پہ یا مولا علی حق پہ؟ حسنیا نے کہا حضور آپ نے قرآن پڑھا ہے؟ تو کہا الحمدللہ ہمیں پورا قرآن یاد ہے. تو کہا حضور یہ بتائیے قرآن میں وہ کیا قصہ ہے, وہ دو کون تھے جو ایک کے پاس آئے, اور وہ ایک کون تھا جس کے پاس دو آئے, اور وہ جو دو ایک کے پاس آئے تو کیوں آئے؟ بھائی ابھی تو منزل آئی ہے. حسنیا نے کہا یہ بتائیے وہ دو کون جن کے پاس ایک آیا, جو ایک کے پاس آئے, اور وہ ایک کون جن کے پاس دو آئے, اور وہ جو دو ایک کے پاس آئے تو کیوں آئے؟ تو ابراہیم نے کہا ہم سمجھ گئے, تم نے جناب داؤد پیغمبر کی طرف اشارہ کیا. قرآن میں جناب داؤد پیغمبر کا ذکر ہے کہ جناب داؤد اپنے دربار میں بیٹھے تھے کہ دو آدمی اپنا مقدمہ لے کے آئے. تو کہا جی حضور آپ تو بہت عالم ہیں, اب یہ بتائیے وہ جو دو آدمی حضرت داؤد کے پاس آئے تو ان دونوں میں سچا کون تھا؟ بھائی توجہ رکھیے گا, جھوٹا کون, صحیح کون تھا, غلط کون, حق پہ کون تھا, باطل پہ کون؟ تو ابراہیم نے کہا حسنیا توبہ کرو, وہ دونوں حق پہ, وہ دونوں سچے, وہ دونوں اچھے. کہ کیسے؟ کہ وہ دو آدمی نہیں تھے, آدمیوں کی شکل میں فرشتے تھے. توجہ سنیے گا, وہ آدمیوں کی شکل میں فرشتے تھے جنہیں اللہ نے مقدمہ دے کے بھیجا. کہ بھائی جب دونوں حق پہ تھے تو مقدمہ کیوں لائے؟ تو کہ وہ داؤد کی تنبیہ کے لیے آئے. کہ سمجھو جیسے دونوں فرشتے حق پہ داؤد کی تنبیہ کے لیے آئے, ویسے ہی علی عباس دونوں حق پر صاحب تخت کی تنقید کے لیے. ابھی تو یہ میں نے چار مصرے سنائے, اس کی بیعت باقی ہے. جب حسنیا نے پوچھا, حسنیا نے کہا بھائی جیسے دونوں فرشتے حق پہ ان کی تنبیہ کے لیے آئے, ویسے عباس و علی دونوں حق پہ صاحب اقتدار کی تنقید کے لیے آئے. اب جیسے ہی حسنیا نے یہ کہا وہ خاموش ہوئے. حسنیا نے کہا حضور پانی وانی پی لیجئے, تھوڑا آرام کر لیجئے, آپ نے واقعہ تو چھیڑ دیا ہے, اب مجھے بھی ایک سوال پوچھنا ہے. تو انہوں نے کہا حسنیا آپ جانے دو, میں تھک چکا ہوں. ہارون نے کہا اب میں آپ کو نہ جانے دوں گا. ارے فائدے بھی مجھے سے اٹھاتے ہیں اور ذلیل بھی مجھے کو کرواتے ہیں. دیکھیں حسنیا کیا کہہ رہی ہے. حسنیا نے کہا حضور آپ نے واقعہ تو چھیڑ دیا. بھائی آخری آدمی تھا, توجہ, آپ نے واقعہ تو چھیڑ دیا, میں اور ذات, میرا حافظہ کمزور, مجھے یہ واقعہ یاد ہے مگر پورا نہیں. مجھے یہ یاد ہے کہ عباس نے کہا میں وارث, مولا علی نے کہا میں وارث. حضور مجھے یہ بتائیے کہ ان دونوں نے جن سے کہا انہوں نے کیا کہا؟ بھائی کہا سنا ہے, اب دیکھتا ہوں کیسے سنیں گے آپ. کہا بھائی عباس نے کہا میں وارث, مولا علی نے کہا میں وارث, ان دونوں نے جن سے کہا, جن سے کہا.
انہوں نے کیا کہا؟ تو ابراہیم نے کہا جانے دو، ہارون نے کہا دیکھو کیا پوچھ رہی ہے حسنیہ، حسنیہ نے کہا حضور یہ بتائیں کہ جن کے پاس یہ گئے تھے انہوں نے کیا کہا؟ تو ابراہیم نے کہا بھئی عباس نے کہا میرا سن زیادہ، میرا رشتہ بڑا، میں نبی کا چچا، میں وارث رسول. مولا علی نے کہا میں بھائی بھی، میں داماد بھی، میں وارث رسول. تو جن سے کہا انہوں نے کہا کہ میں نے آنکھوں سے نبی کو دیکھا بھی ہے اور کانوں سے نبی سے سنا بھی ہے کہ نبی اٹھتے بیٹھتے کہتے تھے میرا وارث علی ہے، میرا وارث علی ہے. ارے آخری عابد توجہ، کہ میں نے نبی سے سنا ہے کہ نبی کہتے تھے میرا وارث. بھائی منہ سے بولیے میرا وارث، میرا وارث، میرا وارث. جیسا ہی انہوں نے کہا ویسا ہی عباس اپنی جگہ سے کھڑے ہوئے، کہہ رہے آپ کے پاس کوئی مقدمہ کیوں لائے گا، ہم تو آپ سے پوچھنے آئے ہیں، جب ہم چچا ہو کے وارث نہ ہوئے تو آپ کہاں سے آئے گا؟ سلام. چچا ہو کے یہاں آ نہیں پائے، آپ کہاں سے تشریف لائے؟ کسے کہتے ہیں عورت؟ اسلام میں عورت کی کیا وقت ہے؟ اسلام میں عورت کی کیا عزت ہے؟ اسلام میں عورت کا کیا وقار ہے؟ میدان میں نہ دیکھیے، اہل بیت کے مکان میں دیکھیے. بھائی ہمارے بچے نوجوان بیٹھے ہیں، جب کوئی تم سے پوچھے کہ اللہ نے عورت کو نہ نبی بنایا، نہ اللہ نے عورت کو رسول بنایا، نہ اللہ نے عورتوں میں کسی کو امام بنایا، اللہ نے عورت کو کیا بنایا؟ تو امام کی حدیث سنانا کہ امام نے فرمایا جب اپنے دلوں میں ہماری محبت کی ٹھنڈک محسوس کرنا تو اپنی ماں کے حق میں دعا کرنا. اب پوچھو کہ اللہ نے عورت کو کیا بنایا؟ ارے اللہ نے عورت کو خزانہ محبت کا امانت دار بنایا. جملہ آپ کے حوالے کر رہا ہوں، مرحومہ کے بیٹے کی نظر، ان کے گھر والوں کی نظر کر رہا ہوں. یہ جو اہل بیت کی محبت کی کشتی، یہ جو اہل بیت کی محبت کا سفینہ ہمارے دلوں کے ساحل تک آیا ہے، یہ پانی کے دریا سے ہو کے نہیں آیا، ماں کے شیر کے سمندر سے. باپ نے جو موضوع دیا تھا اس کے لیے بھی سن لیں. اس لیے اللہ نے اپنی عبادت کے بعد نہیں، اپنی عبادت کے ساتھ ماں باپ کی اطاعت کو واجب کیا. بھائی جو ماں کی اطاعت واجب ہے یہ جنم دینے کی وجہ سے نہیں ہے، عشق اہل بیت دینے کی وجہ سے. یہ جو باپ کی اطاعت واجب ہے یہ اس لیے کہ یہ باپ باپ نہیں ہے، اسی کی انگلی کی کشتی پکڑ کے ہم فرش اعضا کے سفینے میں سوار ہوئے. ان کی اطاعت واجب ہے، ایسی ماں جو ذریعہ محبت اہل بیت بن جائے، ایسا باپ جو ذریعہ عشق اہل بیت بن جائے، اس کی اطاعت واجب ہے. اور اتنا مرتبہ ہے ماں باپ کی ایسی اطاعت ہے کہ واجبات میں تو
واجبات میں اللہ نے واجبات کو اوپر رکھا اور حکم والدین کو نیچے رکھا. واجب کے معاملے میں اگر ہمارے والدین واجبات سے روکیں تو شریعت کہتی ہے ہمیں نہیں رکنا چاہیے, لیکن مستحبات کے معاملے میں, بھائی پوری توجہ سنیے گا آخری آدمی تک, مستحبات کے معاملے میں حکم والدین اوپر ہے مستحبات نیچے رکھے گئے. بھائی نماز شب مستحب ہے لیکن اگر ماں باپ روک دے تو اب نماز شب پڑھنا ثواب نہیں ہے, نہ پڑھنا ثواب ہے. خوشبو لگانا مستحب ہے لیکن اگر ماں باپ منع کریں خوشبو نہ لگاؤ تو اب خوشبو لگانا ثواب نہیں ہے, نہ لگانا ثواب ہے. میں دیکھتا ہوں اتنی دیر کی محنت کا آپ کیا صلہ دیں گے. اخیر کی انگوٹھی پہننا ثواب ہے مستحب ہے لیکن اگر ماں باپ منع کر دیں تو اب پہننا ثواب نہیں, نہ پہننا ثواب. مستحب کے معاملے میں والدین اوپر مستحبات نیچے, بھائی پوری توجہ ہے کہ نہیں. مستحبات کے معاملے میں حکم والدین اوپر ہے, اگر ماں باپ منع کر دیں عمرے کو نہ جاؤ مستحب ہے, تو اب جانا ثواب نہیں نہ جانا ثواب ہے. توجہ ہمارے آپ, مستحبات کے اوپر حکم والدین ہے. یوں ہم نماز پڑھ رہے ہیں آپ دروازہ کھٹکھٹا رہے ہیں, ہمیں حکم نہیں ہے کہ ہم نماز توڑیں, لیکن مستحب نماز پڑھ رہے ہیں اور ماں آواز دے تو شریعت کے لیے عبادت نہ کرو اس کی اطاعت کرو. کیا بھائی یہ اطاعت والدین, پوری توجہ چاہتا ہوں, اس کی اطاعت کرو. ماں کی آواز پر نماز پڑھتے میں لبیک کہو تو والدین کیا ہیں کہ والدین کا حکم اوپر رکھا گیا مستحبات کو نیچے رکھا گیا, کہ والدین کی اطاعت اوپر ہے مستحبات نیچے ہیں. مگر وہ نماز جس میں نبی کی پیٹ پر حسین بیٹھے وہ مستحب نماز نہیں تھی, واجب نماز تھی. ارے بھائی کیا سنا ہے, حیدرآباد میں یہ تحفہ دے کے جا رہا ہوں. وہ نماز جس میں مولا حسین پشت نبوت کے ممبر پر سوار ہوئے وہ مستحب نماز نہیں تھی, واجب نماز تھی. فرادہ نماز نہیں تھی, جماعت کی نماز تھی. رات کی نماز نہیں تھی, دن کی نماز تھی. مغرب کی نماز نہیں تھی, ظہر کی نماز تھی. مگر واجب نماز میں پہلے حسین, واجب نماز میں پہلے حسین, پہلے حسین اترے تو سجدے سے سر اٹھے, پہلے حسین اترے تو سجدے سے سر اٹھے. ارے جنہیں مستحب کے اوپر رکھا گیا انہیں والدین کہتے ہیں, جسے واجب کے اوپر رکھا گیا اسے حسین. والدین کا حکم اسی لیے کہ اس اطاعت کے ذریعے بھی آل محمد کی عظمت سمجھو, کہ جب ان کا یہ مرتبہ ہے جو ولادت کا ذریعہ بنے, جب ان کا یہ مرتبہ ہے تو جو خلقت کا سبب ہو. کیا سنا ہے یار, ان کا کیا مرتبہ ہوگا جو تمہارا باپ ہے, اس کا یہ مرتبہ ہے جو ابو تراب ہے. ابو تراب, تراب کسے کہتے ہیں؟ مٹی کو. عربی میں مٹی کے اور بھی نام ہیں, مٹی کا ایک نام ہے تین. حدیث بچے بچے کو یاد ہوگی, نبی نے فرمایا کنتو نبیان آدما بین الماء و تین. وہ میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم مٹی اور پانی کے درمیان تھے. مٹی کا ایک نام ہے تین. مٹی کو عربی میں حما بھی کہتے ہیں, بس آخری منزل ہے. مٹی کو عربی میں سلسال بھی کہتے ہیں اور مٹی کو تراب بھی کہتے ہیں. تین کسے کہتے ہیں؟
جس پانی میں مٹی جس مٹی میں پانی کی ملاوٹ ہو جائے پانی مل جائے گیلی مٹی کو تین کہتے ہیں اور جب گیلی مٹی میں چپک پیدا ہو جائے تو اسے ہما کہتے ہیں اور یہ مٹی دھوپ میں سکھا لی جائے یا آگ میں پکا لی جائے اور اس سے کھنکھنانے کی آواز آئے اسے سلسال کہتے ہیں توجہ ہے کہ نہیں بھائی جس میں پانی مل جائے وہ تین ہے جس میں چمک بھی چپک بھی موجود ہو وہ ہما ہے جس میں دھوپ و آگ کی ملاوٹ ہو وہ سلسال ہے جس میں کوئی ملاوٹ نہ ہو وہ تراب ہے خالص مٹی کو تراب کہتے ہیں ارے حیدرآباد ہے خالص مٹی کو تراب کہتے ہیں میرے مولا کا لقب ابو تین نہیں ہے ابو ہما نہیں ہے ابو سلسال نہیں ہے ابو تراب سمجھایا یہ ان کے باپ ہے جن کے خون میں ملا ہوا سب راستے ہیں اہل بیت تک پہنچانے کے یہ سب طریقے ہیں معرفت اہل بیت سمجھانے کے بھائی جو کچھ ہے یہی ہیں یہی ہیں کہ ان کے ذریعے آل محمد کو سمجھو جو تمہاری ولادت کا سبب ہو ان کا یہ مرتبہ ہے تو جن کی وجہ سے اللہ نے کائنات بنائی ان کا کیا مرتبہ ہوگا جن کی وجہ سے جنت ارے ماں کا مرتبہ سمجھ میں آتا ہے کہ ان کے پیروں کے نیچے جنت ہے اور یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ اے علی اگر ساری دنیا آپ کی ولایت پر جمع ہو جاتی تو ہم جہنم خلقی نہ کرتے کیا سنایا یہ اطاعت والدین ایک سیڑھی ہے اطاعت والدین ایک ذریعہ ہے اطاعت والدین ایک وسیلہ ہے جو معرفت اہل بیت تک پہنچاتا ہے ماں باپ وہی ہیں جو آل محمد تک پہنچائیں اس لیے ان کا مرتبہ بس عزیزو گفتگو تمام ہو رہی ہے کہ دیکھو خبردار والدین کے سامنے جانا تو اپنی آنکھیں جھکائے رہنا کندھوں کو نیچے رکھنا ایسے جیسے غلام اپنے آقا کے سامنے آتا ہے ایسے اللہ درجات بلند کرے مرحومہ کے اور ان کے فرزند اور مرحومہ کے شوہر اور تمام گھر والوں کو توفیق صبر عطا فرما بڑے اہتمام سے آپ نے اپنی والدہ کی مجلس کی ہے وہ ہونا چاہیے یوں تو دیکھیں ہر قوم کی ماں اپنے بچوں پر احسان کرتی ہے لیکن ہم اپنی ماؤں کی جتنی قدر کریں وہ کم ہے جانوروں تک کی مائیں اپنے بچوں کے ساتھ نیک سلوک کرتی ہیں لیکن ہم اپنی ماؤں کی جتنی قدر کریں وہ کم ہے اس لیے کہ ہر ماں اپنے بچوں کو صحت دے کے جاتی ہے یا دولت دے کے جاتی ہے ہماری ماں ہمیں آل محمد کی محبت کا خزانہ دے کے ہماری ماں ذریعہ بنتی ہیں آل محمد علیہ السلام کے عشق کا یہ جتنی ولا یہ مولا علی کے نام پر چہروں کے گلابوں کا کھل جانا یہ کریڈٹ ماں کو جاتا ہے وہ بھی مرحومہ مجھے اکبر آغا بھائی نے بھی اور ہمارے بتایا کوثر صاحب نے بھی اور کوکب بھائی نے بھی بتایا آپ سے پہلے ان افراد نے آپ کی والدہ کا ذکر کر رہے تھے کہ یادگار حسینی کی خدمت اور ایک ایسا ادارہ جس نے خدمت خلق کی ہے وہ ابھی تک کر رہی ہے مرحومہ 20 سال تک اس کی پریسیڈنٹ رہی جبکہ ڈاکٹر بھی تھی ایم بی بی ایس ایم ڈی غالباً تھی دنیاوی طور کے اوپر بھی علم تھا لیکن علم کا مقصد ہی یہ ہے کہ شہر علم کے دروازے تک پہنچاؤ ایک طبقہ وہ ہوتا ہے کہ جو سو کالڈ ایجوکیٹڈ ہے اور پڑھنے کے بعد وہ یہ دکھاتے ہیں صاحب ہم بہت پڑھے لکھے ہیں ہم ایسی ایکٹیویٹیز میں مجلس ماتم میں فضائل اہل بیت میں شرکت نہیں کرتے یہ پہچان ہے پڑھا لکھا ہونے کی ارے جاہل ہونے کی پہچان ہے شہر علم کے دروازے تو دور ہونا پہچان تو یہ جو جتنا صاحب علم ہوگا وہ اتنا قریب علی ہوگا
جو جتنا علم کی دولت سے مالا مال ہوگا وہ اتنا مولا علی کے معاملے میں ڈاؤن ٹو ارتھ ہوگا. تو بہرحال دنیاوی علم بھی تھا مگر اس علم کے باوجود انہوں نے خدمت اہل بیت, دیکھیں یہی چیز عزت دلواتی ہے, اصل عزت کا سبب یہی ہوتا ہے. بس آخری بات ہے, اور سب سے اہم عزت ہے یہ جن کی وجہ سے ہم آپ سرخرو ہیں, مولا حسین انہوں نے بھی ذلت کی زندگی سے عزت کی موت بھی تھا. سب سے اہم عزت ہے مگر عزت کا سورس کیا ہے؟ بس آخری بات ہے, شعبان ہے, دیکھیں زیارت عاشورہ مجھے معلوم ہے جو یادگار حسینی کے نام سے عاشور خانہ ہے غالباً, ہاں, اور دیکھیں پردے کا بھی بڑا اہتمام ہونا چاہیے. جناب سیدہ کی نسبت سے پردے کا اہتمام بہت ضروری ہے. اکثر و بیشتر بہت سے افراد آج کل ایسے بھی ہیں جو اس پہ اعتراض کرتے ہیں کہ صاحب یہ جناب سیدہ کی نظر ہوتی ہے تو وہ نظر پردے میں کیوں ہوتی ہے, پھلوں پر چادر کیوں ڈال دی جاتی ہے. یہ بات بھی میں پڑھ چکا ہوں لیکن جنہوں نے نہیں سنا ان کے لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ صاحب پھلوں کا پردہ کہاں ہے؟ تو خانہ کعبہ دیکھ کے بتائیے گھروں کا پردہ کہاں ہے. قرآن کا جزدان دیکھ کے بتائیے کہ کتابوں کا پردہ کہاں ہے. یہ کعبے پر پردہ اس لیے ہے کہ دیکھنے سے پہلے سمجھ جاؤ کہ یہ عام گھر نہیں ہے. قرآن پر جزدان اس لیے کہ سمجھ لو یہ عام کتاب نہیں ہے. نظر سیدہ میں آنے سے پہلے سمجھ لو, تو یہ پردہ, میں اب ڈیٹیل میں نہیں جاتا ورنہ بہت دیر ہو جائے گی. تو بہرحال وہ یادگار حسینی کے نام سے انہوں نے, آج بھی ان کا نام جو ہے اسی نسبت سے لیا جا رہا ہے. میں نے عرض کیا ماہ شعبان ہے اور زیارت عاشورہ بھی آپ پڑھتے ہیں, زیارت وارثہ تو مسلسل پڑھتے رہتے ہیں. زیارت عاشورہ میں کوئی دعا نہیں ہے عزیزوں, نہ مال و منان کی دعا ہے, نہ زمین و جائیداد کی دعا ہے, نہ صحت و سلامتی کی دعا ہے. بلکہ علماء نے تو جو آپ پرانی وظائف الابرار وغیرہ اٹھا کے دیکھیے اس میں مال عاشورہ کے نیچے ایک نوٹ لگائے کہ عاشور کے لیے جو سلامتی کی دعائیں لکھی گئی ہیں کتابوں میں ان سے پرہیز کرنا چاہیے, اس لیے کہ وہ خارجیوں کی بنائی ہوئی ہیں. عاشور کے دن کیا سلامتی کی دعا مانگنا؟ پورے زیارت عاشورہ میں کوئی آپ کو دعا نہیں ملے گی, صرف ایک دعا ہے, اللہم اجعلنی عندک وجیہا بالحسین علیہ السلام فی الدنیا والآخرہ. بھائی پڑھے لکھے لوگ بیٹھے کیا مطلب ہے؟ یہ اللہ مجھے اس دنیا میں بھی عزت دے, آخرت میں بھی عزت دے, مگر ذریعہ کون بنے؟ بالحسین. میں زیادہ زور دے کے نہیں پڑھتا. دیکھیں بہت سے لوگوں کو زمین جائیداد کی وجہ سے عزت ملتی ہے, تاج و تخت کی وجہ سے عزت ملتی ہے, باغ و باغات کی وجہ سے عزت ملتی ہے, مگر تاج و تخت والی عزت جب تک تاج و تخت ہے عزت ہے, تاج و تخت گیا عزت گئی. جب تک زمین و جائیداد ہے عزت ہے, زمین و جائیداد گئی عزت گئی. جب تک مال و منان ہے عزت ہے, مال و منان گیا عزت گئی, مگر وہ عزت جو حسین کی وجہ سے ملے. تمام ہو رہی گفتگو, وہ ٹیمپریری عزت نہیں ہوتی, وہ پرماننٹ عزت ہوتی ہے. اس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ تیسری شعبان کو فطرس کو عزت ملی حسین کی وجہ سے, کہ کہتا ہوا چلا مم مثلی انا عتیق الحسین, کون ہے میرے جیسا کہ مجھے حسین نے آزاد کیا. تین شعبان کو فطرس کو عزت ملی مولا حسین کی وجہ سے, دس محرم کو حر کو عزت ملی مولا حسین کی وجہ سے. ٹیمپریری عزت نہیں ملی, پرماننٹ ملی. ایسی پرماننٹ ملی کہ فطرس کے بالوں پر ابھی تک باقی ہے, حر کے ماتھے پر رومال زہرا. عزت کا اصل سورس ہے مولا حسین. ابھی 15 شعبان آئے گی, آپ مفاتیح الجنان اٹھائیے, اس میں امام حسین کی مختلف زیارتیں ہیں مفاتیح میں, لیکن ایک زیارت ہے جس کے لیے حکم ہے یہ تیسری شعبان کو ہی پڑھو,
اور 15 شعبان کو ہی پڑھو. دیکھیں یہ بھی عجیب بات ہے، 15 شعبان منسوب 12ویں امام سے، مگر یاد امام حسین کو بھی کیا جائے گا. عید بقرعید کوئی دن ایسا نہیں ہوتا جس میں امام حسین کی زیارت کا حکم نہ ہو. یعنی حسین زندگی کا نام ہے، زندگی کے حصے کا نام نہیں ہے. یہ حصہ زندگی نہیں ہے، یہ اصل زندگی ہے. میں آپ کو دو فقرے سناتا ہوں. جب میں اپنی بات کر رہا ہوں، میں عباس ارشاد نقوی، جب میں ڈپریشن میں جاتا ہوں، جب میں نروس ہو جاتا ہوں، جب میں منافقین کی منافقت سے خوف زدہ ہو جاتا ہوں، جب میں دشمنوں کے نرغے میں گھر جاتا ہوں، تو اس زیارت کے دو فقرے یاد کرتا ہوں. اس سے خدا کی قسم وہ قوت ملتی ہے کہ جو میری زندگی کے پھر سے آغاز کا سبب بنتی ہے. اس کے دو فقرے ہیں کہ یا ابا عبداللہ، اے مولا حسین، جو آپ کی نصرت کرتا ہے وہ کبھی مغلوب نہیں ہوتا، جو آپ کی عزت کرتا ہے وہ کبھی ذلیل نہیں ہوتا. بھائی کیا امام، ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. عزت کا سبب مولا حسین ہیں. ان مرحومہ کو بھی جو عزت حاصل ہوئی ہے وہ مولا حسین کی خدمت کی وجہ سے. اللہ یقیناً وہ بارگاہ معصومہ میں ہوں گی، ان کے فرزند جناب کوثر صاحب کو، کوثر عسکری صاحب کو ان کی توفیقات میں اضافہ ہو. لیکن ماں کا حق تو کبھی ادا نہیں کیا جا سکتا، ماں کا حق تو ادا ہی نہیں ہو سکتا، باپ کا حق تو ادا ہی نہیں ہو سکتا. لیکن ماں کی روح کی تسکین کے لیے، ان کی دعاؤں کے لیے جو سب سے بڑا تحفہ ہے وہ ہے ایصال ثواب. اور ایصال ثواب میں غریبوں کو کھانا کھلایا جائے، یہ بھی ایصال ثواب ہے. مغرب و عشاء کے بیچ میں نماز ہدیہ والدین پڑھی جائے، یہ بھی ایصال ثواب ہے. یتیموں اور بیواؤں کا خیال رکھا جائے، یہ بھی ایصال ثواب ہے. مگر مولا حسین کی مجلس سے بڑا کوئی ایصال ثواب نہیں. دل کی زینت درد حسینی، سر کی زینت پائے حسین، آنکھ کی زینت خالص آنسو، لب کی زینت پائے حسین. آپ کو اللہ اجر عظیم دے، شہزادی اجر عظیم دے کہ آپ بیرون ملک سے، آسٹریلیا سے اپنی مصروفیات چھوڑ کے اپنی والدہ کے ایصال ثواب کے لیے اتنا اہتمام آپ نے کیا. اس سے بڑا کوئی ایصال ثواب نہیں. میں ممبر سے عرض کر رہا ہوں، میں اپنے ماں باپ کے لیے نمازیں ہی پڑھتا ہوں، میں اپنے ماں باپ کے لیے حتی الامکان صدقہ بھی دیتا ہوں، لیکن میں نے ماں باپ کے لیے نمازیں پڑھیں. میں نے پوچھا ثواب لینے کون آیا؟ کہا فرشتے. میں نے اپنے ماں باپ کے نام پر غریبوں کو کھانا کھلایا. میں نے پوچھا ثواب لینے کون آیا؟ کہا فرشتے. لیکن میں نے مولا حسین کی مجلس کی اپنے ماں باپ کے ایصال ثواب کے لیے. میں نے پوچھا کون آیا؟ کہ جس کی پسلیاں توڑ ڈالی گئیں، جس کا گھر جلا دیا گیا، جس کا محسن باہر ڈالا گیا، جو 18 برس کے سن میں عصا لے کے چلتی تھی سبت علیہ مصائب اللہ ونہا سبت علیہ میں سرنا لیا لیا. اے بابا، آپ کے بعد وہ مصیبتیں پڑی کہ اگر دنوں پر پڑتی تو مل کے شب تاریخ ہو جاتے. ارے بابا، آپ نے محسن کا نام رکھا تھا، آئیے دیکھیں میری گود ہے محسن نہیں. بابا، آپ مجھے دیکھ کے کھڑے ہو جاتے تھے، میں دن بھر دربار میں کھڑی رہی، کسی نے مجھ سے بیٹھنے کو بھی نہیں کہا.
بابا آپ نے مجھے صدیقہ کہا مجھے جھٹلایا گیا سب سے پہلے معصومہ عالم آ جاتی ہیں جناب معصومہ کونین آ جاتی ہیں ہاں کوثر صاحب کا حکم ہے کہ اسی حوالے سے مصائب پڑھے جائیں وہ بی بی گھر میں بیٹھی چکی چلا رہی تھی کہ ایک مرتبہ چھوٹے بیٹے نے گلے میں باہیں ڈال دی سر اٹھا کے دیکھا دیکھا حسین کھڑے ہیں وہ آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں آواز دی میرے لال آپ رو رہے ہیں کہا اماں مسجد چلیے کہا میرے لال خیریت کہا آج ایک بڑی عجیب بات ہو گئی کہا کیا بات ہوئی کہا اماں نانا کے دائیں زانو پر بھیا حسن بیٹھے تھے بائیں پر ہم بیٹھے تھے نہ جانے کیا ہوا کہ نانا نے ایک مرتبہ بھیا حسن کا رخسار چوما ہم نے بھی اپنا دہن بڑھایا لیکن نانا نے رخسار نہیں چوما ہمارے گلے بہت لگ گئے اماں یہ بڑی عجیب بات ہوئی ہے اماں نانا ہمیشہ جو بڑے بھائی کے ساتھ کرتے تھے وہی میرے ساتھ آج عجیب بات ہوئی کہ ان کا رخسارا چوم رہے ہیں میرے گلے میں ہوٹ رکھ رہے ہیں ماں نے بیٹے کو لیا بابا سلام قوالے کا سلام کیا بات ہے سیدہ کہ میرا حسین رو رہا ہے کہ کیوں رو رہا ہے کہ آپ اس کا گلا کیوں چوم رہے ہیں کہ سنو سیدہ آج اس گلے میں ہوٹ رکھ کے کل اسی کے اوپر خنجر چلایا جائے گا سوکھی رگے کند خنجر سے کاٹی جائیں گی ماشاء اللہ آوازیں بلند ہے تو ایک سوال پوچھا تھا بابا یہ کب ہوگا کب ہوگا یہ تو کہا تھا بیٹی نہ ہم ہوں گے نہ آپ نہ علی ہوں گے نہ حسن تو تڑپ کے ایک سوال کیا بابا میرے لال پر روئے گا کون اللہ بی بی اتنے رونے والے آئے ہیں ان آنسوؤں کے صدقے میں مرحومہ کے درجات کو اور بلند کیجیے گا مرحومہ کے بیٹوں بیٹے کی توفیقات میں اور اضافہ کیجیے گا آواز آئی ہے قوم خلق ہوگی جو نسلن بعد نسلن گریہ بر حسین کرے گی سیدہ کی آرزو ہے یہ سب سے پہلے سیدہ آتی ہیں علامہ دربندی نے لکھا ہے کہ جب فرش ادہ بچھتا ہے تو سب سے پہلے تین بیویاں آتی ہیں ایک وہ جس کی پسلیاں ٹوٹی ہوئی ہیں ایک وہ جس نے بھائی کے گلے پر خنجر چلتے دیکھا ایک وہ جو کہتی تھی نیند آئے گی بو آپ کی جب پاؤں گی بابا ارے میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گی بابا علامہ دربندی نے لکھا ہے بیویاں آ کے بیٹھ جاتی ہے رونے والے رو کے چلے جاتے ہیں سیدہ دعا دیتی ہے زینب آمین کہتی ہیں سکینہ دادی سے پوچھتی ہے دادی اتنا بڑا مجمع میرے باپ کو رویا کسی نے تماچے نہیں مارے اتنا بڑا مجمع میرے باپ پر رویا کسی نے درے نہیں مارے لیکن اے دادی جب بابا کی شہادت کے بعد ہم روتے تھے کوئی تماچے مارتا تھا کوئی کانوں سے گوش مارے میں بس سن لیا وہ سیدہ جماعت الثانی کی تین تاریخ تھی مولا علی نے دیکھا نماز فجر کے بعد سیدہ مصلی پہ بیٹھی ہیں ایک مرتبہ سیدہ مسکرائیں سیدہ کا مسکرانا تھا کہ مولا علی کی آنکھ میں آنسو آئے کبھی بھی جب سے آپ کے بابا دنیا سے گئے ہم نے آپ کو مسکراتے نہیں دیکھا آج پہلی مرتبہ ہم آپ کو مسکراتے دیکھ رہے ہیں آواز دی علی بابا ہی کی وجہ سے روتی تھی اور بابا ہی کی وجہ سے مسکرائی ہوں رات میں میں نے خواب دیکھا کہ میرا بابا آیا ہے وہ کہہ رہا سیدہ ہم تمہیں لینے آ رہے ہیں ہاتھ دو بیٹیاں یکساں ہیں ایک مدینے میں سیدہ ایک کربلا میں سکینہ تو پھر آواز دی دیکھو یا علی ہمارا بابا ہمیں لینے آ رہا ہے اور دیکھو تم ہی مجھے غسل دینا اور دیکھو یا علی فلا فلا کو میرے جنازے میں آنے نہ دینا ان کی تعزیت بھی قبول نہ کرنا اور یا علی رات کے اندھیرے میں مجھے دفن کرنا اور دیکھو ابو الحسن تمہیں تو معلوم ہے میرا حسین بڑا کثیر العطش ہے
میرے حسین کو پیاس بہت لگتی ہے، ٹھنڈے موسم میں بھی حسین کو پیاس بہت لگتی ہے۔ یا علی آپ کو معلوم ہے میں روز رات میں اپنے حسین کے سرحانے پانی رکھ دیتی ہوں، کیا ایسا نہ ہو کہ میرے حسین کی آنکھ کھلے اور پانی نہ ملے؟ تو دیکھو ابو الحسن میرے حسین کے سرحانے پانی ضرور رکھنا۔ اے بی بی فریاد، ارے کربلا میں آ کے دیکھیے وہی حسین سوکھے ہوئے ہوں گلے بخنجر۔ اس کے بعد بدل زیادہ گرامی جو حکم ہے اس کی تعمیل کروں اور دس منٹ کے اندر گفتگو تمام ہے۔ مولا علی نے وصیتوں پر عمل کیا، کفن پہنایا، سینے خانہ میں رکھا، آواز دی آؤ بچوں اپنے ماں کے آخری دیدار کرو۔ بیٹیاں آگے بڑھیں، ماں کے رخسارے پر رخسارہ رکھا، اماں الوداع۔ مولا حسن آگے بڑھے، ماں کے ہاتھوں کو اپنی آنکھوں سے لگایا، اماں الوداع۔ سارے بچے ماں سے مل کے الگ ہو گئے۔ مولا علی نے سنا کوئی بچہ سسکیاں لے کے رو رہا ہے، آ دیکھا تو ننا سا شہزادہ مولا حسین کونے میں رو رہا ہے۔ آواز دے میرے لال کہ اپنی اماں سے الوداع نہ کہو گے؟ کہ بابا جب مریم دنیا سے گئی تھی تو عیسیٰ کو سینے سے لگایا تھا، بابا میری ماں تو فخر مریم ہے، جب تک اماں نہ بلائے گی میں نہ اٹھوں گا، اماں سے کہو مجھے بلائے، ایک کفن کے پل ٹوٹے آؤ میرے لال۔ حسین آگے بڑھ کے ماں کے گلے سے لپٹ گئے۔ میں کہوں گا شہزادے آہستہ آہستہ اماں سے گلے ملیے مگر آہستہ، ارے پسلیاں ٹوٹی ہو جائے۔ ماں بیٹے میں کیا گفتگو ہوئی مجھے نہیں معلوم، لیکن شاید کہا ہو اماں آج تم نے بلایا میں آ گیا، اے اماں کل کربلا میں نہ لشکر نہ سپاہ ہے، نہ قصد الناس ہے، نہ قاسم ہے، نہ علی اکبر ہے، نہ عباس ہے، اماں ضرور آنا۔ یہ کہہ کے حسین ماں سے رخصت ہوئے، ماں سے دھار گئیں، آپ نے حکم دیا ہے ایک یہ رخصت ہے، حسین اپنی ماں اور ماں حسین سے رخصت ہوئی، ایک رخصت اور ہے، ایک رخصت اور ہے، وہ بڑی سخت رخصت ہے کہ باپ بیٹے سے کہہ رہا ہے محلن محلن یا بنیا، اے علی اکبر آرام سے جانا، آہستہ جانا، پیچھے مڑ مڑ کے دیکھتے جانا۔ آواز بابا آپ پیچھے کیوں آ رہا ہے؟ کہہ رہے تم صاحب اولاد نہیں ہو، تمہیں کیا معلوم کہ باپ کے دل میں بیٹے کی کیا محبت ہوتی ہے؟ ایک یہ رخصت، میں حکم میں آپ کا سنا رہا ہوں۔ اور پھر حسین جب کے چلے بعد دوپہر رنگ کو، نہ تھا کوئی جو سنبھالے لجا میں تو سب کو، سکینہ جھاڑ رہی تھی ابا کے دامن کو، حسین چپ کے کھڑے تھے جھکائے گردن کو، نہ آسرا تھا کوئی شاہ کربلائی کو، فقط بہن نے کیا تھا سوار بھائی کو۔ وہ آخری رخصت، پانچ منٹ سنے مجلس تمام، خوب رو چکے آپ۔ مولا حسین خیمے میں آئے، بیمار بیٹے کے پاس گئے، کاندھے کو ہلایا، فرمایا بس ایک یہ وصیت رہے یاد ہے میرے جانی، کرنا نہ فراموش میری تشنہ دہانی، 36 پہر گزرے ہیں پایا نہیں پانی، پانی دے اگر بات میرے ظلم کے بانی، تم فاتحہ بابا کا دلا دیجیو بیٹا اور تھوڑا سکینہ کو بلا دے دیا۔ اس کے بعد کہا سید سجاد ہمارے شیعوں کو ہمارا سلام کہنا۔ یہ کہہ کے مولا حسین نکلے، بھائی دو بہنیں بی بی زینب و کلثوم یہ تو معصومہ سے تھی، لیکن پانچ بہنیں کربلا میں اور موجود تھی۔ لکھا ہے جیسے حسین آگے بڑھے ایک بہن اور سات بہنیں ایک بھائی کے لپٹ گئی، ایک بھائی کے سات بہنیں لپٹ گئی۔ اگر یہ خیمے کے اندر کی بات ہے، خیمے کے باہر سکینہ زلجنا کے پیروں سے لپٹی ہے، اے زلجنا میرے بابا کو نہ لے جا، ارے میرا چچا گیا واپس نہیں آیا، میرا بھائی آ گیا۔ اللہ اکبر، ارے گوشے کی طرف لے جانا ہے آپ کو۔
نیند آئے گی بوا آپ کی جب پاؤں گی بابا میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گی فرمایا نکلتی نہیں سیدان یا باہر سینے پر سلائے گے تمہیں رات کو مادر اس نے کہا سوئیں گے کہاں پھر علی اصغر شہ نے کہا بس ضد نہ کرو صدقے میں تم پر رات آئے گی اور دشت میں ہم ہوئیں گے بی بی اصغر میرے ساتھ آج وہیں سوئیں گے بی بی کہنے لگی بس دیکھ لیا آپ کبھی پیار میں آپ سے بولوں گی ناب یا شہ ابرار اچھا نہ اگر کیجئے گا جلد آنے کا اقرار مر جائے گی اس شب کو طلب کر یہ دل افگار ارے کیسی ہے یہ باتیں میرا دل روتا ہے بابا گھر چھوڑ کے جنگل میں کوئی سوتا ہے بابا آخری مرتبہ سکینہ کو پیار کیا الوداع کہہ کے چلے میدان جنگ میں آئے بھلا کی جنگ کی تیروں پر تیر چلے آواز آئی تیروں پر تیر کھا چکے بس اے حسین بس ہم تم کو آزما چکے بس اے حسین بس لاشوں پر لاشیں لا چکے بس اے حسین بس ارے زخموں پر زخم کھا چکے بس اے حسین بس اب سر جھکا دو خنجر بیداد کے لیے کچھ امتحان چھوڑ دو سجاد کے لیے ماشاءاللہ خوب رو رہے ہیں یہ ماہ شعبان ہے ایام عزا نہیں ہے مگر اتنا بابا دے بلند گریا ہو رہا ہے مجھے معلوم ہے ایک گھنٹے سے زیادہ ہو گیا لیکن مجھے معاف کیجئے گا آپ کو رونے کے بعد تبرک مل جائے گا آپ کو رونے کے بعد پانی مل جائے گا ہائے حسین کی یتیمہ جسے تماچے مارے جاتے تھے تمام ہو گئے ایک منٹ مولا حسین گھوڑے سے زمین پہ آئے دیکھئے امام حسین کا سر خنجر سے کاٹا گیا خنجر سے کاٹا گیا یہ ساری روایتوں میں ہے اور معتبر روایت ہے لیکن عزیزوں اسلحہ چلانے کی بھی ایک ترکیب ایک طریقہ ہوتا ہے خنجر کو چلانے کا طریقہ یہ ہے کہ جس چیز کو کاٹنا ہو خنجر کو رکھ کے آگے پیچھے حرکت دی جاتی ہے ایک شے ہوتی ہے کلہاڑی کلہاڑی کو خنجر کی طرح نہیں چلایا جاتا کلہاڑی کو بار بار بلند کر کے شائبہ مارا جاتا ہے اب یہ جملہ سمجھ لیا تو رونے کو بہت ہوگا روایت میں لکھا ہے مولا حسین کا گلہ خنجر سے چلا مگر خنجر خنجر کی طرح نہیں چلایا گیا خنجر کلہاڑی کی طرح چلایا گیا ہمارے لیے تمام ہو رہی ہے بارہ مرتبہ خنجر چلا جب پہلی مرتبہ خنجر چلا مولا حسین نے اما کو پکارا واہ اما دوسری مرتبہ خنجر چلا واہ جبدا تیسری مرتبہ خنجر چلا واہ بتا لیکن اس کے بعد نہ اما کو پکارا نہ بابا کو پکارا نہ نانا کو پکارا خنجر چل رہا تھا حسین کہہ رہے تھے واہ پاسا ارے میرے ابا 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 اللهم ارزقنا زيارة الحسين السلام في الدنيا والآخرة حضرات یہ اعلان سماعت فرما لیں کہ 13 شعبان المعظم 8 بجے شب بمقام بارگاہ قاسم یعقوت پورہ حیدرآباد میں جشن نوشاہ کربلا کا اہتمام کیا گیا ہے انجمن پروان قاسم کی جانب سے جس میں شعراء کرام نظران عقیدت پیش کریں گے بعد قصیدہ خانی علامہ اصغر افندی صاحب خطاب کریں گے اختتام مقاصدہ پر آفتاب اعضا مولانا حیدر زیدی صاحب آفتاب دکن کا کلام سنائیں گے ایک مرتبہ پھر سے سورہ ہم اور سورہ اخلاص پڑھ کے مرحومہ ڈاکٹر شمیم عسکری صاحبہ بنت محمد یوسف حسین زہرا بیگم
بنت محمد فدا علی مرحوم، محمد ناصر علی ابن محمد یوسف حسین، رئیس یوسف بنت محمد یوسف حسین، محمد یوسف حسین ابن محمد احمد، اور محمد مرتضی حسین مرحوم ابن محمد شبیر صاحب کی روح کو ایثار ثواب کر دیں بحق زہرا و آل زہرا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صراط الذین انعمت علیہم قل هو الله احد. اللهم صل على محمد وآل عباس ابن امیر المومنین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم غریب الغربا. السلام علیکم معین الضعفا والفقرا. سلطان یا ابو الحسن یا علی ابن موسی رضا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم مولا یا صاحب الرسول والزمان. السلام علیکم شریک القرآن. السلام علیکم امام النساء والجان. اجل اللہ تعالیٰ فرجک وصل اللہ تعالیٰ مخرجک وظہورک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
ادھر دیکھا ہے چانہ بھی نہیں کھولا ہے آپ نے قبلہ کے لیے بچھا رہا